अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल आपकी खिदमत में हाजिर है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके कम लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो आइए नावल की तरफ चलते हैं। ठंड अच्छी खासी बढ़ गई थी और वह गर्म शॉल से महरूम बार बार अपने बाजुओं को अपने जिस्म के गिर्द लपेटती अरसलान का इंतज़ार कर रही थी, जो उसे भूल कर ना जाने कहाँ निकल गया था। स्टेज पर अब उसकी दोस्त निमरा के हाथों पर मेहंदी लगने के साथ बाकायदा रस्म का आगाज़ हो गया था। वह हजूम बढ़ जाने के बाइस स्टेज से उठ आई थी और अब घर वापसी के लिए पर तोल रही थी, मगर उसका भतीजा अरसलान कहीं दिखाई नहीं दे रहा था। बेबसी से वो करीब पड़ी कुर्सी पर टिक गई जब अचानक उसका सेल बज उठा। स्क्रीन पर सारा का नंबर उसके नाम के साथ जगमगा रहा था। कैफिया ने कॉल पिक करने में एक लम्हा नहीं लगाया। हेलो, अस्सलाम वालेकुम जानू, कैसी हो? दूसरी तरफ वो चहक रही थी। कैफिया के लब भी मुस्कुरा उठे। ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, तुम सुनाओ कैसी गुजर रही है गाँव की ज़िंदगी? A1 फर्स्ट क्लास। तुम आओ ना यार, सच्ची गाँव आकर पता चला है कि ज़िंदगी का असल लुत्फ़ क्या है। हाँ भाई, हर चीज़ खालिस जो मिलती है वहाँ। मुझे याद तो नहीं किया होगा इन 6-7 दिनों में। सर्द आह भर कर वो अब उससे गिला कर रही थी। दूसरी तरफ सारा उसके मासूम से गिले पर धीरे से मुस्कुरा दी। पागल है तू, भला ऐसा मुमकिन है कि मैं कहीं भी रहते हुए तुझे याद ना करूं? हाँ, मुमकिन तो नहीं है, मगर तेरा पता कहाँ चलता है। खैर, अपने हीरो की सुनाओ, क्या हाल अहवाल है? हाल अहवाल क्या होने यार, यहीं गांव के करीब पोस्टिंग हो गई है उसकी। हर दूसरे दिन टपका रहता है, ऊपर से ऐसी शरारती निगाहों से देखता है कि अच्छी भली लड़की होकर कंफ्यूज हो जाती हूँ। किसी दिन ज़िया भाई ने देख लिया तो शामत आ जाएगी। क्या शामत आ जाएगी? पुलिस ऑफिसर हैं जनाब तेरे, वो कोई मामूली मिजारा नहीं जो शामत आ जाएगी। वो फ़ौरन उसकी दफ़ा में बोली थी। सारा शर्मीले से अंदाज में मुस्कुरा दी। और हाँ, ये जो गांव की ज़िंदगी की खूबसूरती के कसीदे पढ़ रही है ना तू, इसकी वजह भी समझ में आ रही है मुझे। बस रहने दे, अब ऐसे भी सुरखाब के पर नहीं लगे इसमें। तुझे तो यूं ही शौक़ रहता है उसकी कसीदा ख्वानी करने का। खैर, क्या कर रही हो इस वक्त? कुछ नहीं, निमरा की मेहंदी की तकरीब में आई बैठी हूँ। तुम क्यों नहीं आई? जो सवाल सबसे पहले पूछना था उसका मौका आखिर में मिला था उसे। बस यूं ही यार, तुझे तो पता है मेरे भाई कितने सख्त हैं। गांव आकर तो दहलीज से बाहर कदम रखने की इजाज़त भी नहीं मिलती। खैर, तू तकरीब इंजॉय कर, मैं ज़रा चाय बना लूँ। भाई वगैरह बस आने ही वाले होंगे। जल्द ही गुफ्तगू समेट कर उसने कॉल ड्रॉप कर दी तो कैफिया फिर से अरसलान का नंबर प्रेस करने लगी। इसी असना में अचानक उसकी तवज्जो अपने से कुछ ही फासले पर बैठी हुई छोटी सी बच्ची और उसकी गोद में चढ़े बमुश्किल 2 साला क्यूट बच्चे की जानिब मबजूल हुई थी, क्योंकि बच्चा जिद में उसकी आंखों के सामने बच्ची की गोद से फिसलकर ज़मीन पर गिर पड़ा था और अब हलक फाड़ कर रो रहा था। मगर वहाँ उसकी तरफ मुतवज्जो होने वाला कोई भी नहीं था, क्योंकि तकरीब में मौजूद लगभग सभी लोग स्टेज पर जारी मेहंदी की रस्म में मसरूफ़ थे। अरसलान का नंबर ऑफ मिल रहा था और इधर बमुश्किल 6 साला बच्ची ज़मीन पर गिरे हुए बच्चे को उठाकर संभालने की कोशिश कर रही थी, मगर बच्चा अपनी ज़िद में उसके काबू नहीं आ रहा था। तब मजबूरन अपने गुदास दिल के बाइस उसे अपनी निशस्त छोड़नी पड़ी थी। बेटे, भाई इतना रो रहा है, जाओ मम्मा को बुला कर लाओ। मम्मा कहाँ है आपकी? झुककर ज़मीन पर एड़ियाँ रगड़ते बच्चे को ज़बरदस्ती ऊपर उठाते हुए उसने बच्ची से कहा था। जब वो हैरानी से पलकें झिपक झिपक कर उसकी तरफ देखती आहिस्तगी से सर झुका गई। मेरी मम्मा नहीं है। अरे क्यों? मेरा मतलब है कहाँ गई आपकी मम्मा? बच्ची की मासूमियत से कहने पर वो फौरी तौर पर कुछ ना समझ सकी। तभी वो बोली, अल्लाह मियाँ के पास। ओह वेरी सैड। सॉरी बेटे, मुझे मालूम नहीं था। यहाँ किसके साथ आई हैं आप? गड़बड़ाकर वजाहत देते हुए वो पंजों के बल नीचे ज़मीन पर ही बैठ गई थी। पापा और दादों के साथ। दादों की तबीयत ठीक नहीं है, पापा इन्हें रूम में छोड़ने गए हैं और ये साथ उनके पास जाने की ज़िद कर रहा है। बच्ची की उम्र कम थी मगर जहानत काबिल रश्क थी। फिर इससे पहले कि वो कुछ कहती, कोई तेज़ तेज़ कदमों से चलता उनके करीब आ गया। और एन कैफिया की पुश्त थी आने वाले की तरफ, लिहाजा वो उसे नहीं देख सकी, मगर बच्ची अपने नाम की पुकार पर ज़रूर आने वाले की तरफ मुतवज्जो हुई थी। जी पापा। साथ क्यों रो रहा है? उचटती सी नज़र कैफिया पर डालते हुए उसने अपने दोनों हाथ पैंट की जेब में घुसाए थे। कैफिया चाहते हुए भी पलटकर उसके चेहरे पर फैली बेजारी न देख सकी। पापा, साथ आपके पास जाने की जिद कर रहा था, और एन वजाहत दे रही थी। कैफिया साथ को आराम से कुर्सी पर बिठाते हुए खुद उठ खड़ी हुई। ओके बेटा, मैं चलती हूँ, अपना और भाई का ख्याल रखा करें। बच्ची के गाल को नरमी से छूकर वो तेज़ी से पलट आई
جبکہ اس کی پشت پر کھڑے عظیم حیدر لغاری نے فوراً لپک کر بیٹے کو گود میں لیا اور اسے چپ کروانے کی کوشش کرنے لگا۔ گزرتے ہر دن کے ساتھ ٹھنڈ بڑھ رہی تھی۔ وہ شام کے گہرے ہوتے ہی بڑے بھابھی کی پکار پر ڈائجسٹ پھینک کر دو دو سیڑھیاں پھلانگتی نیچے صحن میں اتر آئی، جہاں آج پھر سالار آفندی خوب پھیل کر بیٹھا اس کے بڑے بھائی کے ساتھ گپیں لڑا رہا تھا۔ کہنے کو وہ خاصا میچور اور آفیسر بندہ تھا، مگر سارا کے ساتھ اس کی چھیڑ چھاڑ اور بچکانہ حرکتیں دیکھنے سے تعلق رکھتی تھیں۔ وہ جتنا اس کے سائے سے دور بھاگتی تھی اتنا ہی وہ قریب آ کر اسے زچ کرتا تھا۔ اس وقت بھی اسے دیکھ کر منہ پھیرتے ہوئے وہ بڑے دل فریب انداز میں مسکرایا تھا۔ سارا، میں نے سالن تیار کر لیا ہے، تو جلدی سے روٹی ڈال لے، سالار بھائی آئے ہوئے ہیں، تیرے بھائی کے ساتھ ہی کھانا کھا لیں گے۔ جو ہی اس نے باورچی خانے میں قدم رکھا، بھابھی کا حکم نامہ شروع ہو گیا۔ وہ تپ کر ہونٹ بھینچ گئی، کیونکہ سامنے بیٹھے بڑے بھائی اور سالار آفندی کی موجودگی میں ان سے کچھ بھی کہنا ممکن نہیں تھا۔ اسے حکم سنا کر اگلے ہی پل وہ باورچی خانے سے باہر نکل گئی تو سارا نے جلے دل کے ساتھ پیڑھی سنبھال لی، کیونکہ سالار کی نظر سیدھی اس کے تپے ہوئے چہرے پر پڑ رہی تھی اور وہ اسے چڑھانے کے لیے مسکرا رہا تھا۔ اور سنا، وہ بابا حکیم کے بیٹے والے کیس کا کیا بنا؟ ضیاء بھائی، چونکہ اس کے ماموں زاد سالار آفندی سے بھی 6-7 سال بڑے تھے، لہٰذا اس کے ساتھ بھی ان کا سلوک بزرگانہ ہی تھا، جسے وہ قطعی محسوس نہیں کرتا تھا۔ اس وقت بھی ان کے سوال پر وہ سنجیدگی سے بولا تھا، بننا کیا تھا بھائی، 20 سال قید بامشقت کی سزا ہو گئی، میرے آنے سے پہلے ہی مدعیوں نے کیس کھڈے لائن لگوا دیا، اب کیا ہو سکتا ہے؟ ہاں، ہو تو کچھ نہیں سکتا، مگر بڑی زیادتی ہوئی ہے بیچارے کے ساتھ، ایک ہی بیٹا، وہ بھی قطعی بے قصور۔ صحیح کہتے ہیں کہنے والے، یہ پیسہ بڑی ظالم چیز ہے، سزاوار کو پھانسی کے تختے سے بچا لائے اور بے قصور کو ساری عمر جیل میں سڑا دے، بندہ کس سے گلہ کرے، کہاں انصاف مانگنے جائے۔ ان کے لہجے میں درد تھا۔ سالار ان کی رحم دلی کے احساس سے متاثر ہوئے بغیر نہ رہ سکا۔ بس بھائی، دنیا کا یہی دستور ہے، اب میں اور آپ کتنے لوگوں کو انصاف دلا سکتے ہیں؟ یہاں تو ہر فیلڈ میں کالی بھیڑیں منہ چھپائے بیٹھی ہیں، اعلیٰ افسران تک بات پہنچتی ہی نہیں اور نیچے زندگیوں کے فیصلے ہو جاتے ہیں۔ ذرا سے پیسوں کے ہونے سے رپورٹ آپ کے حق میں اور نہ ہونے سے رپورٹ مخالف پارٹی کے حق میں، کون دیکھتا ہے ایسی بے ایمانی؟ ذرا سا قلم ہی تو چلتا ہے۔ بہرحال میں اب چلتا ہوں، آپ فارغ ہوں تو کبھی بھابھی کے ساتھ گھر کا چکر لگائیے گا۔ تیزی سے اپنی بات مکمل کرتے ہوئے وہ اٹھ کھڑا ہوا تو سارا نے شکر کا کلمہ پڑھا۔ کھانا کھا کر جانا سالار، سارا روٹی ڈال رہی ہے۔ اسے اٹھتے دیکھ کر ضیاء بھائی نے فوراً روکنے کی کوشش کی تھی، مگر وہ معذرت کر گیا، نہیں بھائی، کل سہی، آج کہیں جانا ہے، اس لیے تھوڑا سا مصروف ہوں۔ اچھا پھر خدا حافظ۔ اسے شاید کچھ یاد آ گیا تھا، اس لیے فوراً اٹھ کر اندر کمرے میں نماز پڑھتی فائزہ بیگم سے پیار لے کر سرسری سی نگاہ چلتے ہوئے باورچی خانے میں بالکل سامنے پیڑھی پر بیٹھی ہوئی سارا پر ڈالتے ہوئے وہ سرد سے گھر سے باہر نکل گیا۔ سارا نایاب اور کیفیہ ہمدانی کی دوست تھی، بچپن میں ہی اسی گاؤں میں پروان چڑھی تھی۔ سارا کی والدہ کیفیہ کی والدہ کی بہت اچھی دوست تھیں اور ان کے والد کا بھی آپس میں کافی ملنا ملانا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ دونوں گھرانے بلا رو ٹوک ایک دوسرے کے گھر آتے جاتے تھے۔ سارا اپنے والدین کی اکلوتی بیٹی اور 3 بڑے بھائیوں کی واحد بہن تھی۔ اس کے دادا وسیع زمینوں اور باغات وغیرہ کے ساتھ ساتھ شہر میں کئی مکانات کے مالک تھے۔ ان کی رحلت کے بعد ان کی ساری جائیداد اس کے والد صاحب کے حصے میں آ گئی، کیونکہ وہ اپنے والد کے اکلوتے وارث تھے۔ اب چونکہ اس کے والد کی بھی رحلت ہو چکی تھی تو ساری جائیداد اس کے بھائیوں کے قبضے میں آ گئی تھی۔ والد کی زندگی تک اس کی زندگی بڑی پرآسائش تھی۔ اسے پڑھ لکھ کر کچھ نہ کچھ بننے کا شوق تھا، مگر اس کے بھائی اس کی پرائمری کے بعد تعلیم کے حق میں نہیں تھے۔ ان کا بس نہ چلتا تھا کہ آگے پڑھنے کی خواہش کرنے پر وہ اس کی سانسیں روک دیتے، تاہم اس کے والد نے اس کا ساتھ دیا تھا۔ اپنے بیٹوں کی مرضی کے خلاف انہوں نے اکلوتی بیٹی کی خواہش پر نہ صرف اسے اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کی اجازت دی بلکہ شہر میں اس کے قیام کے لیے ہاسٹل میں رہنے کی اجازت بھی دے دی، جو کم از کم اس کے بھائیوں کے لیے کسی طور قابل برداشت بات نہیں تھی۔ مگر مصیبت یہ تھی کہ تینوں میں سے کوئی بھی باپ کے فیصلوں میں ٹانگ اڑانے کی جرت نہیں رکھتا تھا۔ سالار اس کی پھپھو کا چھوٹا بیٹا تھا۔ اس کی پھپھو اس کے والد چھوٹی تھیں اور ان کے بس 2 ہی بیٹے تھے۔ بڑا بیٹا آرمی میں تھا اور ہر 6 ماہ کے بعد مختلف شہروں میں اس کی پوسٹنگ ہوتی رہتی تھی۔ سالار کو پولیس لائن میں دلچسپی تھی، لہٰذا وہ اسی لائن کی طرف آ گیا تھا۔
کیفیہ ہمدانی کے والد پروفیسر تھے، لہٰذا اپنی سہولت کے لیے روزانہ شہر سے گاؤں کا سفر ترک کرتے ہوئے انہوں نے شہر میں ہی گھر تعمیر کروا لیا تھا، اور یوں میٹرک سے پہلے ہی کیفیہ اسے چھوڑ کر شہر چلی گئی۔ میٹرک کے بعد کالج میں دوبارہ دونوں کا ملاپ ہوا تھا۔ کیفیہ کا صرف ایک بڑا بھائی تھا جو اس سے تقریباً 10-15 سال بڑا تھا، لہٰذا ان کے بچے بھی اس کے برابر آ گئے تھے۔ اس کے والدین چونکہ اس کے بچپن میں ہی وفات پا چکے تھے، لہٰذا شروع سے ہی اس کے مزاج میں حساسیت در آئی تھی۔ کسی کو بھی مشکل میں دیکھتی تو آنکھیں بھر آتی، نرم دلی اور مروت جیسے اس کے اندر کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی۔ ابھی ان کا BA کلیئر بھی نہیں ہوا تھا کہ سارا کے والد کی وفات ہو گئی۔ وہ اینول پیپرز دیے بغیر والد کی وفات پر گھر آئی تو پھر اس کے بھائیوں نے دوبارہ اسے شہر کا رستہ دیکھنے ہی نہیں دیا۔ وہ چونکہ اپنے والد کے ساتھ ساتھ بھائیوں سے بھی بہت پیار کرتی تھی، لہٰذا ان کے حکم پر بنا چون چراں آرام سے گھر بیٹھ گئی۔ سالار نے اس موضوع پر 1-2 بار اس سے بات کرنے کی کوشش کی تھی، مگر وہ اس کے ہاتھ ہی نہ لگی۔ یہ نہیں تھا کہ اسے سالار اچھا نہیں لگتا تھا، وہ اسے پسند کرتی تھی، مگر اپنی پسند سے زیادہ اسے اپنے بھائیوں کی عزت کا خیال تھا۔ وہ کوئی ایسی حرکت نہیں کرنا چاہتی تھی کہ جس سے اس کے بھائیوں کی رائے اس کے بارے میں خراب ہوتی۔ یہی وجہ تھی کہ جب بھی سالار اس کی راہ روکتا یا اس سے بدتمیزی کرنے کی کوشش کرتا تو وہ سختی سے اسے ڈپٹ کر رکھ دیتی۔ تعلیم چھوڑنے کے بعد گاؤں میں اس کا زیادہ تر وقت ماں کی خدمت میں یا گھر کے کام کاج میں ہی بسر ہوتا تھا۔ اس شام بھی ماں کے حکم پر وہ سالار کے گھر کی طرف آئی تھی، اسے گاجر کا حلوہ دینے، کیونکہ وہ کئی روز سے ان کے گھر نہیں آیا تھا۔ اس وقت بھی وہ گھر نہیں پہنچا تھا، لہٰذا وہ تھوڑی دیر بیٹھ کر اٹھ آئی تھی، مگر ابھی آدھا راستہ بھی طے نہیں کیا تھا کہ وہ راستے میں مل گیا۔ سارا کے دل اسے سامنے دیکھ کر تیزی سے دھڑکا تھا، مگر بظاہر وہ بے نیازی کا مظاہرہ کرتی چلتی رہی۔ تبھی اس کی سرکاری گاڑی کے ٹائر عین اس کے قدموں کے قریب چرچرائے تھے۔ یہ کیا بدتمیزی ہے؟ حسب معمول اس کی شرارت پر خفا ہوتے ہوئے وہ تپ اٹھی تھی۔ سالار کنکھیوں سے اس کی طرف دیکھتا دھیرے سے مسکرا دیا۔ خیریت؟ اس ٹائم کہاں سے آ رہی ہو؟ اس کے خفگی بھرے سوال کو اس نے اہمیت نہیں دی تھی۔ کہیں سے نہیں، راستہ چھوڑو میرا۔ وہ جتنا گھبرا رہی تھی، سالار کو اسے تنگ کرنے میں اتنا ہی مزہ آتا تھا، کیونکہ بچپن سے وہ اسے پسند کرتا آ رہا تھا، مگر سارا اس بات سے قطعی بے خبر تھی۔ اگر نہ چھوڑوں تو؟ گاڑی سے نکل کر عین اس کے سامنے کھڑے ہوتے ہوئے وہ پوچھ رہا تھا۔ سارا کا دل اور تیزی سے دھڑک اٹھا۔ مجھے دیر ہو رہی ہے، اماں پریشان ہو رہی ہوں گی۔ اماں کی پریشانی کا اتنا خیال اور میرے جذبات کی کوئی قدر نہیں۔ صد شکر کہ وہ راستہ زیادہ آباد نہیں تھا، وگرنہ آتے جاتے کوئی دیکھ لیتا تو اچھی خاصی کہانی بن جاتی۔ سارا اب حقیقی معنوں میں پریشان ہو اٹھی تھی، جبکہ وہ پرشوق نگاہوں سے اس کے گھبرائے گھبرائے سے چہرے کو دیکھ رہا تھا۔ سالار پلیز! بالآخر بھیگی پلکیں اٹھا کر اس نے ملتجی انداز میں اس کی طرف دیکھا تھا، مگر وہ ٹس سے مس نہ ہوا۔ ایک شرط پر راستہ چھوڑوں گا۔ کیسی شرط؟ وہ موقع کا فائدہ اٹھا رہا تھا اور ادھر سارا کی جان پر بنی ہوئی تھی۔ پہلے وعدہ کرو کل گھر ملنے آؤ گی۔ پاگل ہو گئے ہو کیا؟ بھائی روز آنے جانے کو بالکل پسند نہیں کرتے۔ چلو پھر ٹھیک ہے، آج قدرت نے تم سے 2 ہاتھ کرنے کا موقع فراہم کر دیا ہے تو کیوں نہ یہی فائدہ اٹھا لو۔ اس کی آنکھوں میں شرارت تھی۔ سارا کے ہاتھ سرد پڑ گئے۔ سالار، میں کہہ دیتی ہوں، اگر تم نے ایک قدم بھی آگے بڑھایا تو میں تمہاری جان لے لوں گی۔ اچھا، مثلاً کیسے؟ عادت کے عین مطابق اسے سارا نایاب کو تنگ کرنے میں مزہ آ رہا تھا، جبکہ وہ روحانسی ہو رہی تھی، اور پھر جیسے ہی اس نے ایک قدم آگے بڑھایا وہ اس پر جھپٹی اور اسے شانے کے قریب سے اتنی زور سے کاٹا کہ وہ بلبلا اٹھا۔ ایسے اس کے دھکا دینے پر کچھ جتاتی نگاہوں سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے سنبھل کر وہ تیزی سے آگے بڑھ گئی، جبکہ وہ اس کے اس قدر جارحانہ انداز پر دانت پیس کر رہ گیا۔ بدتمیز! وہ گہری نیند سو رہی تھی اور گاڑی کا مسلسل بجتا ہارن اس کی میٹھی پرسکون نیند میں خلل ڈال رہا تھا۔ تقریباً 5 منٹ مسلسل بجتے ہارن نے اس کی پرسکون نیند کو بالآخر ختم کر دیا تھا۔ وہ خاصے کوفت بھرے انداز میں اٹھ کر بیٹھی تھی۔ بدتمیز! جاہل! پتہ نہیں کس پینڈو کو اللہ نے گاڑی دے دی ہے جو جان کا عذاب بننے پر تلا ہے۔ اپنے ریشمی بال دونوں ہاتھوں سے سمیٹتے ہوئے وہ بستر سے اٹھ کر باہر روڈ کی جانب کھلنے والی کھڑکی کی طرف بڑھ آئی۔ پچھلے 4 روز کی مانند اس وقت بھی اس کے گھر کے عین سامنے والے بنگلے کے بڑے سے گیٹ کے سامنے گاڑی کھڑی تھی اور کوئی ہارن پر ہاتھ رکھ کر اسے ہٹانا بھول گیا تھا۔ 1 نمبر کا لوفر آوارہ شخص ہے، بھلا یہ کوئی وقت ہے گھر واپسی کا؟
اوپر سے نوابیاں دیکھو، اپنے گھر کے افراد کا نہیں تو کم از کم محلے والوں کے سکون و آرام کا ہی خیال کرے۔ مگر اتنی تمیز اللہ نے دی ہو تب نہ۔ غصے میں اپنے ناخن چباتے ہوئے وہ جانے کیا کیا بولے جا رہی تھی۔ فجر کی اذان ہونے میں بس کچھ ہی وقت باقی تھا، لہٰذا تہجد کی نماز کی نیت سے وضو کرنے وہ واش روم میں گھس گئی۔ 4 نوافل کی ادائیگی کے بعد ایک عجیب سے نور بھرے سکون نے جیسے اسے اپنے حصار میں لے لیا۔ وہ وہیں مصلی پر بیٹھی فجر کی اذان تک مختلف آیات کا ورد کرتی رہی، پھر فجر کی نماز مکمل یکسوئی سے ادا کر کے کچھ دیر کلام پاک کی تلاوت کی اور پھر کمرے سے نکل آئی۔ نیچے کچن میں حسب معمول بھابھی ناشتہ بنانے میں مصروف تھیں اور ان کا سب سے چھوٹا بیٹا کچن میں ہی ان کے پاس کھڑا اٹھلاتے ہوئے جانے کس چیز کی فرمائش کر رہا تھا۔ السلام علیکم بھابھی، طلحہ کیوں رو رہا ہے؟ بھابھی اس کی پکار پر فوراً چونک کر پلٹیں۔ ارے میں آٹا گوندھ رہی ہوں اور یہ صاحب آملیٹ کی ضد کر رہے ہیں، اب ہاتھ فارغ ہوں گے تو ہی موصوف کی فرمائش پوری کر سکوں گی نا۔ بات تو بالکل ٹھیک ہے آپ کی، یہ اپنے طلحہ صاحب دن بدن کچھ زیادہ ہی خراب نہیں ہوتے جا رہے؟ ایک چھوٹی سی دھپ اپنے ننھے منھے بھتیجے کی پشت پر رسید کرتے ہوئے اس نے اپنی سادہ سی بھابھی کے شکوے کو خوب انجوائے کیا تھا۔ پھر ان کے فارغ ہونے سے قبل ہی اس نے آملیٹ بنا کر بھتیجے صاحب کی فرمائش پوری کر دی۔ بھابھی، یہ سامنے بنگلے میں کون جاہل لوگ آ کر ٹھہرے ہیں؟ بھتیجے کی ٹینٹیں بند ہوتے ہی اس نے بھابھی سے پوچھا تھا، کیونکہ کل رات کی بے آرامی اسے بھتیجے کو روتے دیکھ کر پھر یاد آ گئی تھی۔ بھابھی نے اس کے سوال پر ہلکا سا کہکا لگایا تھا، ارے ہاں، جاہل کہاں، خاصی پڑھی لکھی فیملی ہے۔ بیچاری زینب بی کے شوہر PIA میں 22 گریڈ کے آفیسر تھے، چند سال پہلے ان کی رحلت ہو گئی۔ اب اکلوتا بیٹا سنا ہے PIA میں پائلٹ ہے، 2 چھوٹے بچے ہیں موصوف کے۔ ابھی کچھ عرصہ پہلے اس کی بیوی کی بھی اچانک وفات ہو گئی، اس لیے خاصا سرفرا ہو گیا ہے۔ سنا ہے بہت پیار کرتا تھا، اپنی بیوی سے محبت کی شادی تھی۔ اوہ ویری سیڈ۔ ویسے آپ کو یہ ساری معلومات کہاں سے حاصل ہوئیں؟ بہت اچھی خاتون ہے زینب بھی، تم ان کے چہرے پر بکھرا نور دیکھو نا، کیف تو سچ حیران رہ جاؤ۔ ہر وقت وضو میں رہتی ہیں اور اللہ کو یاد کر کے روتی رہتی ہیں۔ انہیں دیکھتی ہوں تو لگتا ہے کہ جیسے ہم بس زندگی کو ضائع کر رہے ہیں۔ بھابھی زینب بی سے خاصی متاثر دکھائی دے رہی تھیں، وہ تائیدی انداز میں سر ہلا کر رہ گئی۔ سارا دن کمرے میں گھسی بیکار کاموں میں وقت برباد کرتی رہتی ہو، کبھی لگا لیا کرو ادھر کا چکر، ذرا دل ہی بہل جائے بیچاری بوڑھی عورت کا۔ ہاں دیکھوں گی، ان کے بیٹے نے پچھلے 4 روز سے سارے محلے والوں کی ناک میں دم کیا ہوا ہے، اس کی شکایت تو لگانی ہی ہے۔ اپنے بھتیجے کی پلیٹ سے آملیٹ کا چھوٹا سا ٹکڑا اٹھا کر منہ میں ڈالتے ہوئے اس نے تفصیلاً زینب بی کی بیٹے کی حرکت سے متعلق تمام تر شکایت ان کے گوش گزار کر دی تھی، جس پر ایک مرتبہ پھر وہ کہکا لگاتے ہوئے خود بھی اپنے ڈسٹربنس کا اظہار کرتی اپنے اور کیفیہ کے لیے چائے کا پانی رکھنے لگیں۔ سالار پتر، میں پچھلے کئی روز سے تم سے بہت ضروری بات کرنا چاہ رہی تھی، تم آئے کیوں نہیں؟ سارا کی بدتمیزی کے باعث اس بار سالار نے کئی روز بعد اپنی پھپھو فائزہ بیگم کے گھر کا چکر لگایا تھا، جس پر وہ اس سے شکوہ کی نہ تھیں۔ تاہم اب وہ انہیں کیا بتاتا کہ وہ کیوں نہیں آ رہا تھا۔ تبھی سر جھکا کر زیر لب مسکراتے ہوئے بولا، کچھ مصروف تھا پھپھو، 2-3 کیس ایسے چل رہے تھے کہ گھر جانے کی بھی فرصت نہیں مل رہی تھی۔ بہرحال خیریت تو تھی نا؟ کون سی ضروری بات کرنا چاہ رہی تھی آپ؟ ایک بات جو مجھے بہت پریشان کر رہی ہے، مگر سمجھ میں نہیں آ رہا کہ کیسے تم سے کہوں۔ ان کے تینوں بیٹے ضیاء، ریاض اور شاہد کسی جھگڑے کی پنچایت میں مصروف ہونے کے باعث ابھی تک گھر نہیں آئے تھے، اور فائزہ بیگم نے اسی وقت کا فائدہ اٹھایا تھا۔ سارا البتہ اپنی بھابھی کے ساتھ جان بوجھ کر باورچی خانے میں مصروف ہو گئی تھی۔ کہیں نہ پھپھو، میں سن رہا ہوں۔ اس کے اصرار پر کچھ الجھتی نگاہوں سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے وہ پھر سر جھکا گئی تھی۔ سالار، تم تو جانتے ہو پتر، سارا میری اکلوتی دھی ہے، جسے میں نے اور تمہارے مرحوم پھپھا نے بڑی منتوں مرادوں کے بعد رب سونے سے پایا تھا۔ تمہیں یہ بھی معلوم ہے کہ میں نے اور تیرے مرحوم پھپھا نے اس کی سگائی تیرے سونے گھبرو پتر کے ساتھ اس لیے طے کی تھی کہ ہماری دھی اس آنگن سے رخصت ہونے کے بعد بھی سدا سکھی رہے۔ جی پھپھو، میں جانتا ہوں، لیکن بات کیا ہوئی ہے؟ کیا اب آپ سارا کی شادی میرے ساتھ نہیں کرنا چاہتی؟
ایسی بات نہیں ہے بیٹے۔ اس کی الجھن بھرے انداز پر ذرا سی دیر کو انہوں نے اپنا چہرہ اوپر اٹھایا تو ان کی پرنور آنکھوں میں آنسو چمکتے دیکھ کر وہ بے قرار ہو اٹھا۔ پھپھو آپ رو کیوں رہی ہیں؟ آخر بات کیا ہے؟ وہ اچھا خاصا پریشان ہو اٹھا تھا۔ فائزہ بیگم نے اپنے بہتے آنسو پی لیے۔ سالار پتر، وقت بڑا ظالم آ گیا ہے۔ روپے پیسے کی ہوس نے سارے رشتوں کی خوبصورتی اور احترام کو نگل لیا ہے۔ مجھے لگتا ہے جیسے میری پیاری معصوم دھی بھی اسی ازدے کی بھوک کی نظر ہو جائے گی۔ وہ بہت مدھم آواز کے ساتھ بول رہی تھیں۔ سالار کا دل انجانے سے خدشے کے احساس سے دھڑک اٹھا۔ آپ کہنا کیا چاہتی ہیں پھپھو؟ وہی جو مجھے نہیں کہنا چاہیے سالار۔ تم ابھی ان کی بات مکمل بھی نہیں ہوئی تھی کہ بیرونی دروازہ ٹھک سے کھلا اور اگلے ہی پل ضیاء، ریاض اور شاہد خاصے خوشگوار موڈ کے ساتھ گھر کے اندر چلے آئے۔ یہ لوگ آ گئے ہیں، میں تم سے بعد میں بات کروں گی، کل یا پرسوں چکر ضرور لگانا۔ اپنے بیٹوں کو آتے دیکھ کر وہ اچانک بوکھلا گئی تھیں، جس پر سالار مزید الجھ کر رہ گیا۔ تاہم اس سے پہلے کہ وہ ان سے کچھ پوچھتا، شاہد تھل تھل کرتا وہیں فائزہ بیگم کے کمرے میں چلا آیا۔ میرا یار آیا ہوا ہے، بڑے دنوں کے بعد شکل دکھائی تو نے، کیسی چل رہی ہے تیری تھانے داری؟ اس سے بغل گیر ہو کر سالار کے مضبوط وجود کو اپنے طاقتور باہوں میں کستے ہوئے اس نے پوچھا تو مجبوراً سالار کو دکھاوے کی مسکراہٹ لبوں پر سجانی پڑی۔ اچھی چل رہی ہے، تو سنا، کہاں مصروف رہتا ہے آج کل سارا دن؟ کہاں ہونا ہے یار، ان کمی لوگوں کے جھگڑے ہی ختم نہیں ہوتے۔ وہ اسلم لوہار نہیں ہے، اس کی بیٹی کی کسی نے عزت خراب کر کے لاش میرے یار راشد کے کھیتوں میں پھینک دی۔ سارا گاؤں اس پر شک کر رہا تھا، بڑی مشکل سے جان چھڑا کر آیا ہوں اس کی۔ شاہد کے لہجے میں گہرا سکون اور فخر تھا۔ سالار کنکھیوں سے اسے دیکھ کر رہ گیا۔ کیسے چھڑا کر آئے ہو جان؟ کیسے چھڑانی تھی یار ان کمین بھوکے ننگے لوگوں کو؟ جب تک ان کی اوقات یاد نہ دلاؤ یہ سیدھی راہ پر نہیں آتے۔ میرا خیال تھا کچھ روپے پیسے سے بات بن جائے گی، مگر وہ سالی اسلم لوہار کی بیوی بات نہیں مان رہی تھی۔ گھوم گیا میرا میٹر، اور میں نے سارا کیس خود ان دونوں میاں بیوی پر ڈال کر اندر کروا دیا انہیں۔ اب دیکھوں گا کیسے چڑ کرتی ہے میرے سامنے۔ سالار کو اس سے ایسے ہی جواب کی توقع تھی، لہٰذا لب بھینچ کر رخ پھیر گیا۔ ضیاء بھائی اور ریاض بھی اسی مسئلے پر گفتگو کر رہے تھے۔ وہ فائزہ بیگم کو تسلی دے کر صحن میں ان کے پاس آ بیٹھا۔ آج شہزادے، سنا ہے آج کل بڑی نیکی اور بھلائی کی مہم پر لگا ہے، خیال رکھنا یار، پانی میں رہ کر کوئی مگرمچھ سے بیر نہیں لیتا، اور تیری جو نوکری ہے اس میں تو ویسے بھی ایمانداری نہیں چلتی۔ بندہ زیادہ سیدھا ہو کر چلے تو منہ کے بل گرنا پڑتا ہے، سمجھ رہے ہو نا میری بات؟ ریاض بھائی نے اس کی پیٹھ تھپکتے ہوئے ہزار بار پہلے کی ہوئی نصیحت پھر اس کے کان میں اڑیلی، جسے وہ معمول کے مطابق سنی انسنی کرتے ہوئے سر جھٹک گیا۔ مجھ جیسے چند افسران کی نیکی اور بھلائی سے کچھ نہیں ہوتا ریاض بھائی۔ جتنا زہر اس ملک کی جڑوں میں پھیل چکا ہے اس کے لیے بڑے پیمانے پر صفائی کی ضرورت ہے۔ آپ اطمینان رکھیے، ابھی ان چھوٹے موٹے دیہاتوں میں آپ جیسے با اثر زمینداروں کے طاقت کا سورج ڈوبنے والا نہیں۔ اس کی سنجیدگی سے کہی بات پر ریاض وڈیرا نے بڑا بے ڈھنگا کہکا لگایا تھا۔ وہ ان کے قریب سے اٹھ کر کچن کے دروازے پر آ کھڑا ہوا۔ بھابھی ایک گلاس پانی ملے گا؟ نظریں چاول پکاتی سارا کے تپے ہوئے چہرے پر جما کر وہ بظاہر ضیاء بھائی کی بیوی زہرا سے پانی مانگ رہا تھا، جو اس کی شرارت پر خود بھی مسکرا اٹھی تھی۔ دیتی ہوں، سارا چاول بنا رہی ہے، چاول کھا کر جانا۔ نہیں بھابھی رہنے دیں، آلریڈی ان کے ہاتھوں بہت کچھ کھا چکا ہوں میں۔ خوبصورت نگاہوں میں ہزاروں شکوے مچل رہے تھے۔ وہ اس کی طرف سے دانستہ رخ پھیر گئی۔ آج سردی میں پہلے کی نسبت زیادہ شدت محسوس ہو رہی ہے نا؟ بھابھی زہرا سے گلاس لے کر پانی پینے کے بہانے وہ پنجوں کے بل چولہے کے قریب سارا کے سامنے ہی بیٹھ گیا تھا، جس پر وہ خفگی سے اس کی طرف دیکھتی ہوئی مدھم لہجے میں بولی، مجھے تم سے ضروری بات کرنی تھی۔ کل اتوار ہے، تم گھر پر ہوگے نا؟ نہیں، گھر پر تو نہیں ہوں گا، لیکن آ جاؤں گا۔ کیوں؟ خیریت ہے نا؟ پتہ نہیں، کل عصر کے بعد چکر لگاؤں گی، آ جانا گھر۔ ٹھیک ہے، جو سرکار کا حکم۔ اب جاؤں؟ ہاں۔ لکڑیاں گیلی ہونے کی وجہ سے اس کے ساتھ ساتھ سالار سے بھی چولہے سے اٹھتا دھواں برداشت کرنا مشکل ہو رہا تھا، لہٰذا لو دیتی نگاہوں سے کچھ پل مسکرا کر اسے دیکھنے کے بعد وہ اس کے قریب سے اٹھ آیا تھا۔ اگلے روز عصر کی نماز کے بعد وہ بھابھی کو بتا کر فائزہ بیگم کی باقاعدہ اجازت سے سالار آفندی کے گھر چلی آئی۔ اس کی بھابھی فاطمہ صحن میں جھاڑو لگا رہی تھی، جبکہ ماں آمنہ بیگم ابھی جائے نماز پر بیٹھی مختلف تسبیحات کا ورد کر رہی تھیں۔
وہ کچھ دیر ان کے پاس بیٹھ کر ادھر ادھر کی باتیں کرنے کے بعد سالار کے پکارنے پر اس کے کمرے کی طرف چلی آئی تھی۔ شدید سرد موسم میں بھی اس نے یونیفارم شرٹ اتار کر صرف بنیان پہن رکھی تھی۔ وہ ایک نظر اسے بستر میں گھسے دیکھ کر جذبوز سی ہو گئی۔ آ جاؤ یار، کب سے راہ دیکھ رہا ہوں، تم تو امریکی وزیر خارجہ بن گئی ہو۔ کوہنیوں کے بل اٹھ کر وہ بیڈ کی پٹی سے ٹیک لگا کر بیٹھ گیا تھا۔ سارا نے بیڈ سے قدرے فاصلے پر پڑی کرسی سنبھال لی۔ اللہ معاف رکھے مجھے امریکی وزیر خارجہ بننے سے۔ صحیح کہہ رہی ہو، کہاں وہ پریوں سی صورت اور کہاں تم چڑیلوں کی ملکہ۔ اس کے چڑیل کہنے پر سارا اسے گھور کر رہ گئی۔ تو تمہیں کون کہتا ہے چڑیلوں کی ملکہ کے ناز اٹھاؤ؟ ویسے بھی یہاں اس وقت میں تم سے لڑنے کے لیے نہیں آئی۔ اچھا پھر کیا پیار کرنے آئی ہو؟ نچلا لب دبا کر اس کے شرارت سے کہنے پر وہ پھر سلگ کر رہ گئی۔ سالار، اگر تم نے ایسی ہی فضول باتیں کرنی ہیں تو میں جا رہی ہوں گھر واپس۔ اسے لفظوں سے زیادہ اس کی نگاہوں سے الجھن ہو رہی تھی۔ تبھی فوراً اٹھ کر کھڑی ہوئی تو وہ گڑبڑا گیا۔ بیٹھو، جان نکال دوں گا اگر یہاں سے ہلی تو۔ کمبل پھینک کر وہ بستر سے نکل آیا تھا۔ ناچار اسے دوبارہ بیٹھنا پڑا۔ چلو بولو کیا بات ہے؟ پھوپھو بھی کچھ کہنا چاہ رہی تھی مگر بات ادھوری رہ گئی۔ مجھے ان کا تو نہیں پتا کہ وہ کیا کہنا چاہ رہی تھی، مگر جو بات میں کہنا چاہ رہی تھی وہ یہ ہے کہ ابھی کچھ روز قبل یہاں اسلم لوہار کی بیٹی کا جو قتل ہوا ہے، میں اسے بہت اچھی طرح سے جانتی ہوں۔ اس لڑکی کا ہمارے گھر بہت آنا جانا تھا، اور جو شاہد بھائی ہیں نا، ان کی بھی کافی نیت خراب تھی اس پر۔ میرے سامنے کئی بار اس کی باں پکڑی تھی انہوں نے، جس پر ایک بار اس نے تھپڑ بھی مارا تھا انہیں۔ یہ بات ابھی زیادہ پرانی نہیں ہوئی ہے سالار، ان لوگوں کے ساتھ بہت زیادتی ہوئی ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ اس کے قتل میں ضرور بھائی کے دوست کا ہاتھ ہوگا۔ ہو سکتا ہے بھائی نے اس کی کوئی مدد کی ہو۔ تو پلیز تم چاچا اسلم اور ان کی بیوی کو چھوڑ دو نا، وہ تو خود ظلم کا شکار ہے۔ پتہ ہے مجھے، لیکن ان لوگوں کے خلاف مقدمہ بنانے والے خود تمہارے بھائی ہیں سارا۔ آج FIR رپورٹ پڑھی ہے میں نے۔ اسلم لوہار اور اس کی بیوی کے خلاف تمہارے معزز بھائی کے چند دوستوں نے خود تھانے جا کر یہ بیان دیا ہے کہ پسند کی شادی کے لیے گھر سے بھاگنے پر خود اسلم لوہار اور اس کی بیوی نے بے دردی سے اپنی بیٹی کو مار ڈالا۔ یہ بھی لکھا گیا ہے کہ اس لڑکی کے گاؤں سے باہر کسی شخص کے ساتھ غلط قسم کے تعلقات تھے، لہٰذا گھر والوں نے غیرت کے جوش میں آ کر اسے کھیتوں میں قتل کر ڈالا، جس کے چشمدید گواہ تمہارے بھائی کے معزز دوست ہیں۔ اب بتاؤ بھلا، کیا میں تمہارے بھائیوں کے ساتھ جنگ کروں جبکہ ان کے تعلقات مجھ سے بھی اوپر ہیں؟ اس کا مطلب ہے تھانے دار ہو کر بھی تم سب کی طرح چپ چاپ ان لوگوں کی بے بسی کا تماشا دیکھو گے؟ اس کے دل میں دکھی انسانیت کا گہرا درد تھا۔ سالار نے لب بھینچ کر رخ پھیر لیا۔ اور کیا کروں تم بتاؤ؟ ریزائن دے دو جاب سے اور آ کر میرے بھائیوں کی زمین پر کاشتکاری شروع کر دو۔ وہ تپی تھی اور سالار کو نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے الفاظ پر ہنسی آ گئی۔ اچھا مشورہ ہے، غور کروں گا اس پر۔ اور کوئی حکم؟ اور چوڑیاں پہن کر گھر بیٹھ جاؤ، یہی بہتر ہے تمہارے لیے۔ کل کو میرے ساتھ بھی یہی سب ہو گیا تو یوں ہی ہنستے رہنا۔ اپنی نشست سے اٹھتے ہوئے یوں ہی جذبات میں اس نے کہہ دیا تھا، مگر جواب میں سالار کی طرف سے پڑنے والے بھرپور تھپڑ نے اس کے 14 طبق روشن کر دیے۔ آج ایسی بکواس کی ہے، دوبارہ کبھی کوئی فضول لفظ منہ سے نکالا تو زندہ زمین میں گاڑ دوں گا تمہیں، سمجھی؟ پل میں موڈ خراب ہوا تھا اس کا۔ وہ گال پر ہاتھ رکھے کتنی ہی دیر حیرانی سے اسے دیکھتی رہی تھی۔ اے ڈھلتی شام کے لمحوں، ابھی نہ لوٹ کے جاؤ، مجھے کچھ وقت تو دے دو کہ سوچوں کے دریچے سے کسی کو یاد کرنا ہے، گزرنے والا یہ دن بھی کسی کے نام کرنا ہے۔ شدید بخار کے باوجود خود اپنے آپ سے بے نیاز وہ اپنے گھر کے سرسبز لان میں بیٹھا بے حد بکھرا ہوا دکھائی دے رہا تھا۔ کیفیہ صبح سے کئی بار اسے وہیں بیٹھا دیکھ چکی تھی۔ 2-3 دن کی ہلکی ہلکی بڑھی ہوئی شیپ اس کے اندر کے حال کا بخوبی پتہ دے رہی تھی۔ وہ یوں ہی بے مقصد ٹیرس کے آہنی جنگلے پر کوہنیاں ٹکائے اسے اپنے آپ سے بے نیاز دھوپ سینکتے ہوئے دیکھ رہی تھی کہ اچانک اسے حیران ہونا پڑا۔ ابھی چند روز قبل نمرا کی شادی کی تقریب میں جو بچی اسے بہت پیاری لگی تھی، وہی بچی ہاتھ میں کوئی برتن اٹھائے اب اس کے قریب کھڑی کہہ رہی تھی، پاپا یہ دادوں نے سوپ بنایا ہے آپ کے لیے، پی لیں۔ وہ ہو بہو اپنی ماں کی کاپی تھی۔ عظیم نے ایک نظر اس کے ننھے منھے ہاتھوں میں پکڑے سوپ کے پیالے پر ڈالنے کے بعد اس کے ہاتھ سے پیالہ پکڑ کر اپنے سامنے دھرے ٹیبل پر رکھا اور اسے پیار سے اٹھا کر اپنی گود میں بٹھا لیا۔ حورین، کیا مما اللہ میاں کے پاس جانے سے پہلے آپ کو یہ کہہ گئی تھیں کہ آپ نے ان کے بعد اس طرح سے پاپا کا خیال رکھنا ہے؟ پلکوں کی گوشوں میں ہلکی ہلکی سی نمی ابھی بھی خشک نہیں ہوئی تھی۔ حورین
कुछ ना समझने वाले अंदाज में उसकी तरफ देखती यूं ही नफ़ी में सर हिला गई। पापा, क्या आप मम्मा से नाराज़ हैं? हाँ। उसके रेशमी बालों पर थोड़ी टिकाए उसने पलकें बंद की थीं। क्यों पापा? मम्मा तो आपसे इतना प्यार करती थीं, फिर आप उनसे नाराज़ क्यों हैं? मम्मा ने अच्छा नहीं किया मेरे साथ बेटे। कोई यूं किसी को बीच राह में छोड़कर हमेशा के लिए दूर जाता है? उसकी पलकें अभी भी बंद थीं। कैफिया हैरान कुन निगाहों से कुछ भी सुनाई ना देने के बावजूद उसे देखती रही। वो शख्स अपनी सुर्ख सफ़ेद रंगत के साथ वजाहत में बेमिसाल था। फिर इसी रोज़ रात में बहुत देर तक वो सारा से इसे डिस्कस करती रही और वो सालार आफिंदी से मुतल्लिक जाने क्या क्या उसके गोश गुजारती रही। फ़ज़ा में सर्दी की शिद्दत एक मरतबा फिर बढ़ गई थी। वो सालार आफिंदी के घर से वापस आई तो अंधेरा अच्छा खासा बढ़ चुका था। ज़िया, रियाज और शाहिद तीनों ही घर आ चुके थे और अब उसकी वापसी का इंतज़ार हो रहा था। जो ही उसने घर में कदम रखा, शाहिद लपक कर उसकी तरफ बढ़ा और गुर्रा कर उसका दूधिया बाजू अपनी मजबूत गिरफ्त में जकड़ लिया। कहाँ से आ रही हो इस वक्त? अंदाज़ा था कि वो सालार के थप्पड़ की तकलीफ भूल कर हक्का बक्का सी उसे देखने लगी। मैं मामू के घर से। क्यों? ये वक्त है आवारा फिरने का, और रोज़ाना भाग भाग कर मामू के घर क्यों जाती हो? अपने घर में चैन नहीं है तुम्हें? वो कहर की अलामत बना खड़ा था। सारा का इस गैर मुतवक्को सूरत हाल पर हल्क तक खुश्क हो गया। तभी सहन के वस्त में बड़ी चारपाई पर बैठे ज़िया भाई ने उसे आवाज़ दी, शाहिद बाजू छोड़ दे सारा का। उनके हुक्म पर फ़ौरन उसे घूरते हुए वो बाजू छोड़कर उनके पास ही दोबारा आ बैठा। इसे समझा दे ज़िया भाई, मुझे इसका यूं लोर लोर आवारा फिरना और भाग भाग कर सालार के घर जाना बिल्कुल पसंद नहीं है। दोबारा असर के बाद घर से बाहर देखा तो खून पी जाऊंगा इसका। सारा को उसका इश्तियाल और जज्बात दोनों ही समझ में आ रहे थे, लिहाजा वो बिना सर उठाए कमरे में फायजा बेगम की जानिब बढ़ गई। ज़िया भाई अब शाहिद का गुस्सा ठंडा कर रहे थे और इस मकसद के लिए वो शाहिद के साथ साथ रियाज को भी उठाकर बैठक में ले आए थे। अब्बा की तरह आपने भी इसे बहुत सर चढ़ा रखा है ज़िया भाई, मुझे इसकी ये आज़ादी पसंद नहीं है। अपनी चादर झाड़ते हुए उसने फिर गैरत दिखाई थी, जबकि रियाज के चेहरे पर मुकम्मल सुकून था। उसकी तबीयत ज़िया और शाहिद दोनों से ही मैल नहीं खाती थी। तभी ज़िया भाई ने सरसरी सी एक निगाह उसके स्पाट चेहरे पर डालते हुए कदरे बैठे लहजे में कहा, ठंडा हो जा शाहिद, ठंडा हो जा। ये औरत ज़ात के मामलात ही ऐसे होते हैं। एवं तो पुराने वक्तों में बड़े बड़े सियाने इस ज़ात को पैदा होते ही जिंदा दफन नहीं कर देते थे। एक मर्द के लिए बेटी की पैदाइश से बढ़कर और कोई शिकस्त नहीं, कोई गाली नहीं। खैर जाने दो गुस्से को। ये बताओ सारा की शादी का क्या करना है? अम्मा 2-3 बार कह चुकी मुझे कि मैं जल्द से जल्द इसके हाथ पीले करने का बंदोबस्त करूं, और ये भी कि सालार के घर वाले 1-2 रोज़ में तारीख लेने आ रहे हैं, तो आने दे भाई, हाथ पीले तो करने ही हैं इसके। अल्लाह के फजलो करम से हमें किस चीज़ की कमी है? जवाब शाहिद के बजाय रियाज की तरफ से आया था। कमी तो कोई नहीं, मगर मैं जो बात तुम लोगों के गोश गुजार करना चाहता हूँ वो कुछ और है। उनका अंदाज बुहम था। शाहिद और रियाज दोनों उलझे अंदाज में इन्हें देखने लगे। क्या मतलब? देखो ना यार, अब्बा की वसी ज़मीन और जायदाद है जिसमें इनकी वसीयत के मुताबिक हम तीनों के अलावा अम्मा और सारा भी हिस्सेदार हैं। जब तक ये ज़मीन इकट्ठी है गांव में हमारी टक्कर का दूसरा कोई नहीं। जिस दिन इस ज़मीन की वंड होगी उस दिन हमारी चौधराहट भी समझो ख़त्म हो जाएगी। अम्मा को तो इस बूहे पे मरना है, उसकी जायदाद कहीं नहीं जाती। अलबत्ता सारा की शादी सालार से होते ही ज़मीन का एक बड़ा हिस्सा हमारे हाथ से निकल जाएगा। और फिर ये बात तो तुम लोग भी जानते हो कि सालार और उसके भाई की नज़रें असल में हमारी ज़मीन पर हैं। आज थानेदार है, कल बड़ी पोस्ट पर चला जाएगा तो बहुत तंग करेगा। गले में फंसी हड्डी की तरह, ना इसे उगल सकेंगे ना निगल सकेंगे। बात तो ठीक है आपकी, यानी आपके कहने का मतलब है कि हमें सारा की शादी सालार से नहीं करनी चाहिए। शाहिद बहुत जल्दी बात की तह तक पहुंच गया था, जिस पर ज़िया भाई ने तौसीफ़ी निगाहों से इसे देखा। मेरा मतलब तो यही है, आगे तुम लोगों की मर्ज़ी है। अगर तुम दोनों अपने हिस्से की जायदाद में से उसे कुछ देना चाहते हो तो मुझे कोई एतराज़ नहीं। वो ये बात इससे पहले फ़ायज़ा बेगम के कानों में भी डाल चुका था। वही बात दोनों भाइयों के गोश गुजार भी कर दी, जिस पर रियाज तो खामोश रहा, लेकिन शाहिद बोल उठा, नहीं ज़िया भाई, मेरा ख्याल है अब्बा की जितनी भी ज़मीन जायदाद है इस पर बस हम तीनों भाइयों का हक है। अगर अपनी ज़िंदगी में अब्बा ने कोई अहमकाना वसीयत की भी थी तो इनके साथ वो भी मट्टी में मट्टी हो गई। और जहाँ तक सालार की बात है तो सारा के हवाले से मैं भी इस हक में नहीं। हाँ, रियाज अगर चाहे तो अपने हिस्से की ज़मीन से आधा हिस्सा इसे दे सकता है।
अब बोल रियाज, तेरा क्या जवाब है? शाहिद के जवाब से खुश होकर ज़िया भाई की तवज्जो अब खामोश बैठे रियाज की तरफ मबजूल हुई थी। मेरा क्या जवाब होना है भाई? फैसला तो आप लोग कर ही चुके हो। आगे सारा समझदार पढ़ी लिखी लड़की है, वो किसी के साथ भी ब्याही जाए अपना हक कभी नहीं छोड़ेगी। ये मैं लिख कर देने को तैयार हूँ। तो फिर इस मसले का क्या हल है? मसले का हल मेरे पास है। ज़िया भाई की पुरसोच सवाल पर शाहिद ने कुछ देर सोचते रहने के बाद अचानक कहा। तो वो दोनों उसे देखने लगे। क्या? हल बड़ा आसान है, जिससे सांप भी मर जाए और लाठी भी न टूटे। उसके लबों पर बड़ी मैनीखेज मुस्कुराहट और आंखों में अजीब सी चमक थी। बाहर बैठक के दरवाजे पर खड़ी भाभी जोहरा, जो छोटे बच्चे को वॉशरूम ले जा रही थीं और अपने फितरी तजस्सुस भरी तबीयत के हाथों दरवाजे से लगकर खड़ी हो गई थीं। अंदर तीनों भाइयों के दरमियान तय पाने वाली बात सुनकर थर्रा उठी। सारा अपने कमरे में बंद हो चुकी थी, लिहाजा इन्हें फायजा बेगम को सूरत हाल से बाखबर करने का अच्छा मौका मैसर आ गया था। सारा नायाब से हुए झगड़े के बाइस फायजा बेगम के पयाम पर वो बड़ी मुश्किल से वक्त निकाल कर इस तरफ आया था, जिस पर वो नए सिरे से जल भुन उठी थीं, मगर उसने परवाह नहीं की। तेज़ बुखार में जलती फायजा बेगम शिद्दत से उसकी आमद की मुंतज़िर थीं। अस्सलाम वालेकुम फूफो। वालेकुम अस्सलाम। आओ बेटे, मैं कब से तुम्हारा इंतज़ार कर रही थी। खैरियत? मैं असल में बहुत मसरूफ़ था, इसलिए चक्कर नहीं लगा सका। आपकी तबीयत कैसी है अब? वो उनके करीब चारपाई पर ही जगह बनाकर बैठ गया। फायजा बेगम की आंखें उसे करीब पाकर फिर आंसुओं से भर आईं। मेरी तबीयत का क्या होना है बेटे, बस सारा की तरफ से बहुत परेशान हूँ, इसीलिए ज़ोहरा को भेजा था तुम्हारी तरफ। सारा की तरफ से परेशान होना छोड़ दें आप। कल परसों अम्मी तारीख लेने आ रही हैं। नहीं, जो तुम और मैं सोच रहे हैं वो कभी नहीं होगा। ये लोग, ये सारा के भाई उसकी शादी कभी नहीं होने देंगे तुमसे। क्यों? मेरा मतलब आप ऐसा क्यों कह रही हैं? वो थोड़ा सा परेशान हुआ था जब वो बोली, क्योंकि मैं इन दौलत के पुजारियों के इरादे जान चुकी हूँ बेटे। इनकी नीयत में फितूर आ गया है। ये मेरी मासूम बेटी को जान से मारने का प्रोग्राम बना रहे हैं ताकि उसके हिस्से की जायदाद पर काबिज रह सकें। मगर ये नमानी इस बात को नहीं जानती, ये तो जान देती है भाइयों पर। सालार, तू मेरा बेटा है, तुझसे बढ़कर मुझे सारा के लिए कोई भी अजीज़ नहीं। मैं तेरे आगे हाथ जोड़ती हूँ बेटे, इसे यहाँ से दूर ले जा। आज ही कहीं ले जाकर छुपा दे इसे, वगरना ये उसे बेमौत मार कर इल्ज़ाम किसी और पर डाल देंगे। मैं बहुत अच्छी तरह जानती हूँ अपने बेटों को। ये रुपए ज़मीन जायदाद के लिए अपनी बहन तो क्या, माँ की भी जान ले सकते हैं। मैं इन्हें तेरा दुश्मन नहीं बनाना चाहती, ना तुम्हें इनकी नज़रों में लाना चाहती हूँ। इसीलिए बेटे, सारा को छुपाकर यहाँ से दूर ले जा। तुझे खुदा का वास्ता सालार, एक माँ के बंधे हाथ की लाज रख ले। इनके लफ्ज़ क्या थे? चिंगारियाँ थीं जो लम्हों में उसे झुलसा कर रख गई थीं। इस लम्हे बेसाख्ता सारा के अल्फाज एक मर्तबा फिर उसकी समाअतों में गूंजे थे। और चूड़ियाँ पहनकर घर बैठ जाओ, यही बेहतर है तुम्हारे लिए। कल को मेरे साथ भी यही सब हो गया तो यूं ही हंसते रहना। नहीं, सारा को मेरे होते कोई नुकसान नहीं पहुंच सकता, आप टेंशन मत लें फुप्पो। मैं खुद बात करूंगा ज़िया भाई से। हरगिज़ नहीं। उसके कानों में ये बात पड़ गई तो गज़ब हो जाएगा। सालार, तुम नहीं समझते इन निजी मामलात को। मैं माँ हूँ इनकी, जो मैं जानती हूँ वो तुम नहीं जानते। यहाँ इन देहातों में कितनी ही जागीरदारों की बेटियाँ यूं ही बेकसूर मौत की भेंट चढ़ जाती हैं। इन ज़मीनों जायदादों ने बड़े जुल्म किए हैं हवा की बेटी पर। खुदा का वास्ता है सालार, मेरी बात मान लो। अब के सालार आफिंदी के सामने हाथ जोड़ते हुए वो बाकायदा रो पड़ी थी, जिस पर वो मुस्तरब हुआ था। नहीं फूफू, ये क्या कर रही हैं आप? आपकी हर बात मेरे लिए हुक्म का दर्जा रखती है। मेरी क्या मजाल कि आपके किसी हुक्म से इन्हराफ कर जाऊं, लेकिन ये एकदम सही नहीं लग रहा मुझे। सारा क्या सोचेगी? और फिर जो चीज़ मेरी है उसे पाने के लिए चोरी करने की क्या ज़रूरत मुझे? ज़रूरत है सालार, वक्त तुम्हारे हक में नहीं है। ये चीज़ जो तुम्हारी मेरे पास अमानत है, मैं अपनी खुशी से तुम्हें सौंप रही हूँ। अब मज़ीद बहस में ना पड़ना बेटे, इससे पहले कि कोई अनहोनी हो जाए। खुदा का वास्ता है तुझे मेरी बात मान ले। उनके हाथ बार बार सालार के सामने बंध रहे थे, तभी वो बेबस हो गया था। ओके फूफो, जैसे आपकी मर्ज़ी। अभी मैं निकलता हूँ, थोड़ी देर बाद उसे किसी बहाने से मेरे घर की तरफ भेज दीजिएगा। आगे अल्लाह ने चाहा तो मैं खुद संभाल लूँगा। फ़ायज़ा बेगम उसकी रसामंदी पर जैसे फिर से जी उठी थीं, और इस वक्त उनके कपकपाते लब सालार आफिंदी को दुआएं देते नहीं थक रहे थे। उस रोज़ भाभी की हदायत पर बड़े दिनों के बाद वो अपने घर के सामने वाले बंगले की तरफ आई थी। बंगला बाहर से जितना शानदार दिखाई देता था, अंदर से उसका हाल उतना ही अबतर था।
عجیب سی ویرانی اور اجاڑپن ہر سو بکھرا دکھائی دے رہا تھا۔ وہ ایک تفصیلی نگاہ ارد گرد ڈالتی کھلا ہوا گیٹ آہستہ سے اندر دھکیل کر بنا دستک دیے لان میں چلی آئی، جو اس وقت خشک اور ویران پڑا اپنی بدحالی پر آنسو بہا رہا تھا۔ لان عبور کر کے اندر بڑے سے ہال میں داخل ہوئی تو وہاں کا ماحول بھی ایسا ہی بکھرا ہوا پایا۔ عظیم لغاری کی وہ بیٹی جو اسے بے حد پسند تھی کچن میں کسی چیز پر کھڑی کھٹ پٹ کر رہی تھی، اور اس کا چھوٹا سا 2 سالہ بھائی ہال میں ایک طرف زمین پر پڑا روتے ہوئے چلا رہا تھا۔ اسے یہ منظر دیکھ کر دکھ کے ساتھ ساتھ قدرے حیرانی بھی ہوئی تھی۔ تبھی وہ دبے پاؤں چلتی کچن کے دروازے پر آ کھڑی ہوئی۔ گڑیا، اس کی میٹھی پکار پر بچی نے فوراً پلٹ کر اس کی طرف دیکھا تھا۔ آنٹی، آپ یہاں کیسے؟ دودھ بوائل کر کے فیڈر میں ڈالتے ہوئے وہ بری طرح چونکی تھی۔ کیفیہ اس کی حیرانی پر نرمی سے مسکرا دی۔ کہو، کیسا لگا آنٹی کا سرپرائز؟ ویسے میں یہیں آپ کے سامنے والے گھر میں رہتی ہوں۔ سچ؟ یہ تو بہت اچھی بات ہے۔ وہ بڑے اسٹول سے اتر آئی تھی۔ تبھی کیفیہ نے اس سے پوچھا، کیا دادی اماں نہیں ہیں گھر پر؟ نہیں، ان کی طبیعت بہت خراب تھی، پاپا ہسپتال لے کر گئے ہیں انہیں، اسی لیے یہ ساتھ رو رہا ہے، یہ پاپا کے بغیر نہیں رہتا۔ کتنی معصومیت تھی اس پیاری سی بچی کے لہجے میں، وہ اسے دیکھتی رہ گئی۔ آپ پاپا کی غیر موجودگی میں بھائی کو سنبھال لیتی ہو حنین؟ جی، جب ماما کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا تو دادو نے تھوڑا تھوڑا کام کرنا سکھایا تھا مجھے۔ ماما کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا؟ کیسے اور کب ہوا تھا ایکسیڈنٹ؟ جب ساتھ پیدا ہوا تھا تب پاپا مما کو شاپنگ کروانے لے گئے تھے تو ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا۔ اسے پوری بات نہیں پتہ تھی، وہ افسوس سے سر ہلاتی چھوٹے بچے کو سنبھالنے میں اس کی مدد کرنے لگی۔ حنین بیٹا، اسکول جاتی ہو آپ کے؟ نہیں جاتی ہوں، یہ پاس میں ہی اسکول ہے میرا۔ پتہ ہے آنٹی، میری مما بہت اچھی تھیں، وہ مجھ سے اور سعد سے بہت پیار کرتی تھیں۔ اب میری مما نہیں تو میری کوئی دوست بھی میرے گھر نہیں آتی، کیونکہ اب میں انہیں مما کے ہاتھ کی بنی مزے مزے کی چیزیں جو نہیں کھلاتی۔ سعد فیڈر پیتے ہی رونا بھول چکا تھا، تبھی وہ اسے بتا رہی تھی، آنٹی کیا جن کی مما نہیں ہوتی ان سے کوئی پیار نہیں کرتا؟ اگلے ہی پل وہ بھرپور معصومیت کے ساتھ اس سے پوچھ رہی تھی، نہیں جانو، ایسا نہیں ہوتا۔ اچھا، لیکن اللہ میاں مما کا کیا کرتے ہیں؟ کیا میری مما اللہ میاں کے پاس ہمارے لیے کچھ لینے گئی ہیں؟ نہیں بیٹے، تو پھر پاپا کیوں کہتے ہیں کہ میری مما اللہ میاں کے پاس ہمارے لیے ڈھیر سارے کھلونے لینے گئی ہیں؟ اگلے ہی پل بچی کے عجیب و غریب سوال نے اسے پھر لاجواب کر ڈالا۔ آنٹی، میری مما کو دیکھیں گی آپ؟ کتنی ترسی ہوئی تھی وہ کسی کی کمپنی کی۔ کیفیہ کی آنکھیں بے ساختہ بچی کے دکھ پر آنسوں سے بھیگ گئیں۔ ہاں، اس کے ہاں میں سر ہلانے پر وہ بچی فوراً بھاگتے ہوئے گئی اور اپنے ماں باپ کے بیڈ روم سے ایک بڑی سی تصویر اٹھا لائی، جس میں ماں کے ساتھ اس کا دلہا بنا باپ بھی اپنی انوکھی چھب دکھا رہا تھا۔ وہ کتنی ہی دیر اس دلہن بنی پری پیکر چہرے والی نازک سی دوشیزہ اور اس کے پہلو میں بیٹھے اس مسرور سے شاندار مرد کو دیکھتی رہی جو اس بچی کا باپ تھا۔ میری مما پیاری ہے نا آنٹی؟ ہاں، بہت پیاری ہیں، بہت زیادہ۔ بچی کے اشتیاق سے پوچھنے پر اس نے مثبت جواب دیا تو اس کا چھوٹا سا معصوم چہرہ پھر چمک اٹھا۔ آنٹی، آپ سامنے رہتی ہیں تو روز چکر لگا لیا کریں نا۔ دوسرے ہی پل فریم سائٹ پر خیال سے رکھ کر وہ اس سے نئی فرمائش کر رہی تھی۔ کیفیہ نے اپنی بھیگی پلکیں پونچھ لیں۔ ٹھیک ہے، جب آپ اسکول سے واپس آ جائیں اور پاپا گھر پر موجود نہ ہوں تو آپ فوراً مجھے بلا لیا کریں، اوکے؟ تھینک یو آنٹی۔ اس کی اتنی سی عنایت پر بچی بہت خوش ہو گئی تھی۔ اگلے روز پھر اسی ٹائم وہ بچی کی کال پر اس طرف چلی آئی اور لگ بھگ 3 گھنٹے میں گھر کا نقشہ بدل کر رکھ دیا۔ حنین کی خوشی اس کی ہیلپ پر دیکھنے سے تعلق رکھتی تھی، مگر جیسے ہی وہ صفائی سے فارغ ہوئی عظیم چلا آیا۔ کیفیہ کا چہرہ بھی کپڑوں کے ساتھ ساتھ گندا ہو گیا تھا۔ تبھی اس کی آمد کا جان کر وہ شرمندہ سی کمرے میں ہی رک گئی۔ حنین، تم تو کہہ رہی تھی پاپا شام کو آئیں گے، اب مائی گاڈ، میں کیسے سامنے جاؤں گی ان کے؟ بچی کو کندھوں سے پکڑ کر روکتے ہوئے اس نے گلا کیا تھا وہ مسکرا دی۔ مجھے تو پاپا نے شام کا ہی کہا تھا۔ اچھا، آپ یہیں چھپ جائیں، میں پاپا سے بات کر کے آتی ہوں۔ اس سے تسلی دے کر وہ فوراً باہر بھاگ گئی تو کیفیہ لاچاری سے وہیں بیڈ پر ٹک گئی۔ اٹیچ بات بھی نہیں تھا کہ وہ جا کر منہ ہی دھو لیتی۔ عظیم اب حنین کو ڈانٹ رہا تھا، کون آیا تھا گھر میں اور یہ سب کام یہ کس نے کیے ہیں؟ اس کا موڈ بے حد بگڑا ہوا تھا۔ حنین پہلی بار اسے اس درجہ غصے میں دیکھ رہی تھی۔ وہ سامنے والی آنٹی ہے نا کیفیہ، انہوں نے کیے ہیں۔ کیوں؟ منع کیا ہے نا میں نے کہیں آنے جانے، کسی کو یہاں بلانے، پھر کیوں آئیں وہ یہاں؟ وہ پھر دھاڑا تھا۔ کیفیہ کا چہرہ احساس توہین سے سرخ ہو گیا۔ میں نے کہا تھا پاپا، سعد بہت رو رہا تھا، اس کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں تھی۔
عظیم لغاری کو غصے میں دیکھ کر بچی کا چہرہ بھی رونے والا ہو گیا تھا، شاید اس لیے وہ ضبط کر گیا۔ کچھ نہیں ہوتا ساتھ کو، اس گھر کی ہر چیز جہاں جیسے پڑی ہے پڑی رہے، آئندہ کبھی کسی چیز کو ہاتھ نہیں لگانا، اوکے؟ عجیب عشق کے حصار میں تھا وہ کہ محبوب بیوی کے ہاتھ لگی چیزوں کا ہلنا بھی گوارا نہیں تھا اسے۔ کیفیہ جو پہلے احساس سے توہین سے سرخ ہو رہی تھی، اب جیسے اگلے ہی پل اسے اس خوبرو سے شاندار مرد پر ترس آنے لگا تھا۔ کتنا توڑ پھوڑ کر رکھ دیا تھا محبت نے اسے۔ شام کا ملیگجا اندھیرا دھیرے دھیرے بڑھ رہا تھا۔ فائزہ بیگم اور زہرا بھابھی کے بے حد مجبور کرنے پر وہ سالار کے گھر کی طرف نکلی تھی، مگر اس ارادے کے ساتھ کہ جو چیز زہرا بھابھی نے چھپا کر شاپر میں بند کر کے اسے سالار کو دینے کے لیے زبردستی تھمائی تھی، وہ اس کے حوالے کرتے ہی فوراً انہی قدموں سے واپس لوٹ آئے گی۔ لیکن اس کی نوبت ہی نہیں آئی، وہ ابھی راستے میں تھی جب وہ گاڑی لے کر سامنے آ گیا۔ بیٹھو جلدی، بنا کسی سلام دعا کے بوتل کے جن کی مانند نمودار ہوتے ہی اس نے سنجیدگی سے حکم صادر کیا تو وہ چھل کر 2 قدم پیچھے ہٹی۔ جی نہیں، مجھے مرنا نہیں ہے اپنے بھائیوں کے ہاتھوں، یہ شاپر پکڑو اور اپنا راستہ ناپو۔ سالار کو اس سے ایسے ہی جواب کی توقع تھی، لہٰذا وہ خود اچھل کر سیٹ سے اترا اور اگلے ہی پل احتیاط سے ارد گرد دیکھتے ہوئے سارا کے منہ پر اپنا مضبوط ہاتھ جما دیا۔ شام گہری ہو رہی تھی، لہٰذا اس وقت اس راستے کی طرف کم لوگ ہی آتے جاتے تھے۔ اگلے 2 منٹ میں وہ گاڑی میں اس کے برابر بیٹھی مچل رہی تھی۔ سالار کے مضبوط ہاتھ کی گرفت نے اس کے جبڑوں کو بہت اچھی طرح سے بھینج رکھا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ 1000 کوشش کے باوجود وہ اپنے دفاع میں کچھ بھی نہیں کر پا رہی تھی۔ گاڑی جب گاؤں کی حدود سے باہر نکلی تب سالار نے اپنا ہاتھ اس کے منہ سے ہٹا دیا۔ سامنے روڈ پر رش نہیں تھا، مگر اس کے باوجود اسے احتیاط سے رش ڈرائیونگ کرنی تھی۔ یہ کیا بےہودگی ہے، کہاں لے جا رہے ہو تم مجھے؟ سارا کا سانس جیسے ہی بحال ہوا وہ حلق کے بل چلا اٹھی، مگر سالار نے جیسے سنا ہی نہیں۔ سالار، میں چلتی گاڑی سے کود جاؤں گی، اپنے تھانے دار ہونے کا روب مجھ پر مت چلاؤ۔ اس کا حال قطعی غیر متوقع صورتحال پر برا ہوا تھا، لہٰذا سالار کو مجبوراً ایک ہاتھ سے پھر اسے قابو کرنا پڑا۔ اگلے پون گھنٹے میں اس نے ایک درمیانے درجے کے مکان کے سامنے گاڑی روکی تھی۔ چلو، گاڑی پارک کر کے اس نے بائیں ہاتھ سے اس کا بازو دبوچا اور زبردستی گھسیٹتے ہوئے دروازے کے قریب لے آیا۔ یہ شہر میں اسی کی جائے رہائش تھی اور جس پر لگا چھوٹا سا قفل سارا کے خوف میں مزید اضافہ کر رہا تھا۔ اس کی رنگت اپنے ساتھ پیش آنے والے اس عجیب و غریب واقعے پر سفید پڑ چکی تھی۔ مکان کا چھوٹا سا صحن عبور کر کے سالار جس وقت اسے کمرے میں لایا وہ چلا اٹھی، میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ تم اس درجہ گھٹیا اور اندر سے اتنے کمینے انسان ہوگے۔ تم کیا سمجھتے ہو یوں طاقت اور دہشت سے تم اپنا مقصد حاصل کر لو گے؟ ہرگز نہیں۔ میرے بھائیوں کو پتہ چل گیا تو وہ تمہاری بوٹیاں کر کے چیل کموں کو کھلا دیں گے۔ فضول بکواس کرنا چھوڑو، میں ابھی اپنے دوستوں کو کال کر کے بلاتا ہوں اور مولوی صاحب کا بندوبست بھی کرتا ہوں۔ ابھی تھوڑی دیر کے بعد ہمارا نکاح ہوگا، اس کے بعد تمہیں جو بکواس کرنی ہے شوق سے کرتی رہنا، فی الحال یہاں بیٹھو چپ کر کے، سمجھی؟ اس وقت وہ کتنے مختلف روپ میں دکھائی دے رہا تھا۔ سارا پھٹی پھٹی نگاہوں سے بے یقینی سے اسے دیکھے گئی۔ ہرگز نہیں، کبھی سوچنا بھی مت کہ میں یوں چھپ کر اپنے بھائیوں کی مرضی کے خلاف تم سے نکاح کروں گی۔ ٹھیک ہے، مت کرو، رہنا تو اب تمہیں یہیں ہے، وہ بھی میرے ساتھ۔ جائز تعلق کے ساتھ رہو یا ناجائز تعلق کے ساتھ، فیصلہ تم پر چھوڑتا ہوں میں۔ وہ ضرورت سے زیادہ سنجیدہ تھا۔ سارا کے اندر اس ایک لمحے میں بہت کچھ ٹوٹا تھا۔ وہ جسے عام مردوں سے قطعی مختلف سمجھتی تھی، وہ کتنا گھٹیا مرد ہو کر اس کے سامنے ظاہر ہوا تھا۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی۔ زندگی میں شاید پہلی بار اسے اپنی بے بسی پر اس درجہ رونا آ رہا تھا کہ نہ وہ اپنا وقار بچا پا رہی تھی اور نہ اپنے بھائیوں کی شان۔ اس لمحے اس کا بس نہ چلتا کہ وہ کچھ بھی کھا کر ہمیشہ کے لیے سو رہتی۔ شاید اسی لیے اس کے بھائی اس کے گھر جانے سے روکتے تھے اسے، مگر اب رونے سے کیا حاصل تھا؟ جو نقصان نہیں ہونا چاہیے تھا وہ تو ہو چکا تھا، اب تو بس اسے گزرے ہوئے سانپ کی لکیر پیٹنا تھی۔ آج بہت دنوں کے بعد گڑیا کی ضد اور اصرار پر وہ پھر عظیم لغاری کے گرین پیلس کی طرف آئی تھی۔ نائٹ بلب کی مدھم روشنی میں نہایا لاؤنج ہر طرف عجیب سا فسوں بکھیر رہا تھا۔ وہ نپے تلے قدم اٹھاتی ابھی حرین کے کمرے کی طرف بڑھنا ہی چاہتی تھی کہ اچانک کچن سے برآمد ہونے والی خاتون کو دیکھ کر ٹھٹک گئی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، آؤ بیٹے، کیفیہ ہی ہو نا آپ؟ جی، اور آپ غالباً حرین کی دادی ماں ہیں؟ ہاں، ٹھیک پہچانا تم نے، حرین بہت باتیں کرتی ہے تمہاری۔ میں نے کہا بھی کہ تمہیں بلا کر لائے، مگر یہ آج کل کے بچے کہاں سنتے ہیں بڑوں کی۔
अपने गर्म दुपट्टे के कोने से भीगे हाथ खुश्क करती वो उसे लेकर वहीं लाउंज में बैठ गई। नहीं, वो असल में मेरी अपनी तबीयत ठीक नहीं थी, इसलिए चक्कर नहीं लगा सकी, वरना हुरैन तो रोज़ाना बहुत इसरार करती है। अच्छा, अब कैसी तबीयत है तुम्हारी? अब तो ठीक हूँ। हुरैन और साथ दिखाई नहीं दे रहे। हाँ, वो अभी अजीम के साथ बाहर गए हैं, पूरे 15 रोज़ के बाद घर आया है तो बच्चों को बाहर घुमाने ले गया। तुम बैठो आराम से, मैं चाय लाती हूँ तुम्हारे लिए। नहीं आंटी, बहुत शुक्रिया, चाय तो मैं पीती ही नहीं हूँ। आपकी तबीयत नासाज थी, अब कैसी हैं आप? इन्हें बमुश्किल उठने से रोककर उसने यूं ही पूछ लिया था जब वो बोली, अल्लाह का शुक्र है बेटी, हाथ पैर सलामत हैं, ठीक से काम कर रहे हैं, वगरना मुनज़्ज़ा की वफ़ात के बाद तो समझो बिस्तर की ही होकर रह गई हूँ मैं। मुनज़्ज़ा? मुनज़्ज़ा कौन? बहू थी मेरी, अजीम की बीवी। छोटी सी थी जब मैंने अपनी तन्हाई के ख्याल से उसे गोद ले लिया था। इरादा यही था कि अपने अजीम की दुल्हन बनाकर हमेशा अपने पास ही रखूँगी। अजीम का भी बहुत दिल था उसमें, यूँ समझो दोनों एक दूसरे को देखकर जीते थे। अभी पिछले साल मोई रोड एक्सीडेंट में वफ़ात हो गई उसकी। मुनज़्ज़ा का जिक्र करते हुए वो अच्छी खासी रंजीदा हो गई थी। जब वो बोली, मुझे बेहद दुख है आंटी, कुछ हादसे ऐसे होते हैं जो इंसानी दिलो दिमाग पर इतने गहरे असरात छोड़ जाते हैं कि वक्त का मरहम भी इन्हें मिटा नहीं पाता। लेकिन इंसान अपनी तकदीर के सामने बेबस है, हम चाहें भी तो किस्मत के लिखे के सामने कुछ नहीं कर सकते। सही कहती हो बेटे, अजीम को देखती हूँ तो कलेजा मुंह को आता है। बच्चों की ज़िंदगी अलग मुतासिर होकर रह गई है। कई बार मासी के लिए कह चुकी हूँ मगर सुनता ही नहीं, घर की किसी चीज़ को हाथ लगाने नहीं देता। अपने कमरे में तो बच्चों का दाखला भी बंद कर रखा है उसने। मैं बूढ़ी जान कहाँ तक उसका और उसके बच्चों का ख्याल रखूँ। सारे घर का हाल देखो, धूल मट्टी से अटा पड़ा है। ज़ैनब भी अपने बेटे की बिखरी ज़िंदगी और घर के हालात से खासी दिल बर्दाश्ता दिखाई दे रही थी। वो अफसोस से सर हिलाकर रह गई। जहाँ तक मेरा ख्याल है, इन्हें अपने घर में किसी का आना जाना भी गवारा नहीं है। नहीं बेटे, ऐसी बात नहीं, बस जहनी तौर पर परेशान है तो ओल फोल कहता रहता है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि अंदर से भी ऐसा है। मेरे बेटे के हुस्न इखलाक और अच्छे किरदार की मिसालें दी जाती हैं हमारे ख़ानदान में। बेटे का जिक्र करते हुए ज़ैनब बी के चेहरे पर अजीब सी चमक आ गई थी। कैफिया भी उठने का इरादा कर रही थी कि वो अपने बच्चों के साथ तेज तेज चलता हॉल में आ गया। मैं चलती हूँ आंटी, फिर आऊँगी किसी वक्त। उसे देखते ही किसी स्प्रिंग की तरह वो खड़ी हो गई थी, जबकि वो माथे पर ढेर सारी शिकने लिए उसे एक नज़र देखकर रुख फेर गया था। ये लड़की रोज़ हमारे घर क्या लेने आती है अम्मी? कैफिया के रुखसत होते ही वो खफा खफा से मूड के साथ ज़ैनब बी से मुखातिब हुआ था। अरे, हर रोज़ से क्या मुराद है तुम्हारी? इतने दिनों के बाद चक्कर लगाया है बच्ची ने और तुम्हें ये भी गवारा नहीं? तुम ऐसे तो नहीं थे अजीम। अम्मी प्लीज़, जब मैं आऊँ तो आप सबको मना कर दें कि हमारे घर कोई ना आया करे। मुझे नफरत सी हो गई है दुनिया से। बुरी बात बेटे, इंसान माशरती हैवान है, दुनिया से कट कर ज़िंदा नहीं रह सकता। तो मैं भी ज़िंदा कब हूँ अम्मी? हल्के भराए लहजे में कहता वो सोफे पर ढह गया। ज़ैनब भी दिल महसूस कर रह गई। ऐसा नहीं कहते बेटे, हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करना बंदे पर वाजिब है। उसे क्या पड़ी है कि वो हर नेक और गुनाहगार का इम्तिहान लेता फिरे? वो सिर्फ अपने बंदों का इम्तिहान लेता है जिन्हें अपनी बेशुमार नेमतों से नवाजना चाहता है। और अल्लाह की नेमतों और उसके इनामों की कोई हद नहीं। लेकिन मैं उसकी नेमतों, उसकी आजमाइशों के काबिल नहीं हूँ। ये फैसला करने वाले तुम कौन होते हो बेटे? अल्लाह जानता है कि हम में से कौन किस काबिल है। बहरहाल जो हो चुका उस पर सब्र करना सीख लो। अपने दुख की भट्टी में इन लोगों को मत जलाओ जिनका कोई कसूर नहीं। अगर तुम दूसरी शादी का जिक्र भी पसंद नहीं करते तो कम अज़ कम इस बच्ची को यहाँ आने से मत रोको, जिसे तुमसे या इस घर से कोई गर्ज, कोई लालच नहीं। ज़ैनब बी के लहजे में रंजीदगी ही नहीं, हल्की सी सख्ती भी थी, लिहाजा वो चाहने के बावजूद कोई एहतजाज न कर सका। सारा का निकाह सालार आफिंदी के साथ उसकी ख्वाहिश के ऐन मुताबिक हो चुका था और अब इस छोटे से फ्लैट में खूब रौनक लगी हुई थी। सालार के दोस्त उससे हंसी मजाक कर रहे थे, जबकि उनकी बीवियां सारा को गुदगुदाने की कोशिश में मसरूफ़ थीं, मगर उसका ध्यान तो बार बार भटक कर अपने गांव जा रहा था। पता नहीं उसकी प्यारी माँ किस हाल में थी। गांव से अचानक उसकी गुमशुदगी की खबर सुनकर उसके गैरतमंद भाइयों पर क्या बीती होगी, उसे तो ये भी पता नहीं था कि घर से रुखसती के वक्त भाभी ने जो शॉपर सालार को देने के लिए ज़बरदस्ती उसे थमाया था, उसमें क्या था। कैसी अजीब बेबसी थी कि वो अपनी अजीज़ अज़जान दोस्त कैफिया से बात करके उसे भी तमाम सूरत हाल से बाखबर नहीं कर सकती थी। सालार उसके घर चक्कर लगाकर आया था और अब अपने दोस्तों को बता रहा था कि
سارا کے بھائی بھوکے کتوں کی طرح پاگل ہو کر پورے گاؤں میں اسے تلاش کر رہے ہیں۔ پولیس لائن میں ہونے کی وجہ سے لوگ اس پر شک کے باوجود اسے مرد الزام ٹھہرانے میں ہچکچا رہے ہیں۔ اس کے دوست ہوٹل سے کھانے کا ارینج کرتے ہوئے اسے مزید احتیاط کی تلقین کر رہے تھے اور وہ سر ہلا رہا تھا۔ رات گئے کہیں وہ رخصت ہوئے تو سارا نے شکر کا کلمہ پڑھا۔ اتنی دیر تک سب کچھ جانتے بوجھتے خاموش رہنا اور صبر کر کے بناؤ سنگھار کے ساتھ بیٹھنا اب اس کی برداشت سے باہر ہو رہا تھا۔ تبھی سالار کے دوستوں اور ان کی بیویوں کے رخصت ہوتے ہی وہ ایک جھٹکے سے اٹھی اور پنوں سے سیٹ کیے دوپٹے کو بے دردی سے نوچتے ہوئے سر سے اتار کر موٹا سا گولا بناتے ہوئے کمرے میں داخل ہوتے سالار آفندی پر دے مارا۔ تم نے میرے ساتھ اپنی طاقت کے بلبوتے پر مکر و فریب سے جو کچھ بھی کیا ہے اس کے لیے میں کبھی تمہیں معاف نہیں کروں گی۔ اچھی بات ہے، میں معافی مانگ بھی نہیں رہا تم سے۔ ویسے بھی ابھی کچھ کیا کہوں، ابھی تو بہت کچھ کرنا باقی ہے۔ چمکتی ذہین آنکھوں میں شرارت لیے مزے سے کہتا وہ پلٹ کر کمرہ لاک کر گیا تھا۔ سارا نے اس لمحے اس کے سامنے خود کو قطعی بے بس محسوس کیا۔ سالار، میں کہہ دیتی ہوں اگر تم نے زبردستی میرے ساتھ ایسی ویسی کوئی حرکت کی تو تمہارے حق میں قطعی اچھا نہیں ہوگا۔ اچھا، مثلاً کیا کرو گی تم اگر میں تمہارے ساتھ ایسی ویسی کوئی حرکت کر لوں گا تو؟ وہ اس کی بے بسی سے لطف اٹھا رہا تھا اور ادھر سارا نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے سامنے کمزور پڑ گئی۔ میں اپنی جان لے لوں گی اور تمہاری بھی، اس سے اچھی کیا بات ہو سکتی ہے؟ لے لو جان۔ خمار چھلکاتی نگاہیں اس کے چہرے پر گاڑتے ہوئے اس نے اپنے مضبوط ہاتھوں کا دباؤ اس کی کمزور شانوں پر بڑھایا تھا۔ تبھی وہ پھپک کر رو پڑی۔ تم بہت برے ہو سالار، بے حد برے ہو تم، مگر کاش میں پہلے جان سکتی۔ خدا کے ہر کام میں مصلحت ہوتی ہے، یہ بھی اچھا ہی ہوا کہ تم پہلے کچھ نہیں جان سکی۔ بہرحال یہاں تو تم مکمل میرے رحم و کرم پر ہو، اگر اچھے بچوں کی طرح تعاون کرو گی تو فائدے میں رہو گی۔ بصورت دیگر تم جانتی ہو کہ میں پولیس والا ہوں۔ وہ جس تعاون کی بات کر رہا تھا سارا کے لیے وہ موت سے بدتر تھا۔ یہی وجہ تھی کہ وہ رات اس کے مکمل آنسوؤں میں ڈوب کر گزری تھی، جبکہ اس کے برعکس سالار بہت پرسکون انداز میں مزے کی نیند سو رہا تھا۔ صبح جس وقت اس کی آنکھ کھلی وہ شاور لے کر آئینہ ہاتھ میں لیے اپنے بال سیٹ کر رہا تھا۔ سارا خفگی بھری ایک بھرپور نگاہ اس پر ڈالنے کے بعد رخ پھیر گئی، جانے رات بھر روتے روتے صبح فجر کی اذان کے قریب کب اس کی آنکھ لگ گئی تھی۔ زندگی میں پہلی بار اس نے خود کو از حد لاچار اور بے بس محسوس کیا تھا۔ صبح خیر سارا ڈیئر، شادی شدہ ایک نئی زندگی کی پہلی روشن صبح مبارک ہو۔ اس پر نگاہ ڈالتے ہی وہ پھر چکا تھا جسے صاف اس کا مذاق اڑا رہا ہو۔ وہ آنسو پی کر رہ گئی۔ شٹ اپ، اف، ابھی تک رات والی خفگی اور غصہ برقرار ہے۔ خیر کوئی بات نہیں، اتنا حق تو بنتا ہے تمہارا۔ ابھی میرے محکمے کو میرے اس کارنامے کا پتہ نہیں، ورنہ پورے 3 ماہ کی چھٹیاں لیتا اور ہر وقت تمہارے سر پر سوار رہتا۔ ابھی تو مجبوری ہے، گاؤں جانا ہے۔ تب تک شاور لے کر ریسٹ کرو، پھر گھومنے پھرنے چلیں گے۔ اس کے احساسات سے قطعی بے نیاز، وہ یوں کہہ رہا تھا جیسے دونوں کے بیچ بہت دوستی ہو۔ سارا اس کے ارادے پر سر سے لے کر پاؤں تک سلگی تھی، تبھی چیخی، میں لعنت بھیجتی ہوں تمہارے ساتھ گھومنے پھرنے پر۔ میری طرف سے جہنم میں جاؤ تم، مجھے کوئی پرواہ نہیں۔ ایسا بولو یار، میں اونچا نہیں سنتا، اور بری بات مجازی خدا کے ایسے نہیں کہتے۔ تمہیں چاہیے کہ اب جب میں تیار ہو کر آفس کے لیے نکلوں تو تم مختلف آیات اور دعائیں میری باحفاظت واپسی کے لیے پڑھ کر پھونکو، پھر محبت سے میری پیشانی چومو کبھی کبھی۔ سالار چپ ہو جاؤ، نہیں تو میں کچھ اٹھا کر تمہارے سر پر دے ماروں گی۔ اس سے پہلے کہ اسے تپانے کو وہ مزید کچھ کہتا وہ پھر حلق کے بل چلاتے ہوئے اس پر چڑھ دوڑی۔ تبھی وہ مسکراتے ہوئے کھڑا ہوا۔ ٹھیک ہے، ایک تو تم ہر بات میں غصہ کرتی ہو، لڑکیاں ترستی ہیں ایسے محبت کرنے والے شوہروں کے لیے، اور ایک تم ہو کہ اف، میری تو سمجھو قسمت ہی پھوٹ گئی۔ وہ باز آنے والا نہیں تھا۔ سارا نے قطعی لاچاری محسوس کرتے ہوئے اپنا سر گھٹنوں میں چھپا لیا۔ تبھی وہ ایک مسرور نگاہ اس پر ڈالتے ہوئے ایک میٹھی سی دھن لبوں پر سجاتا اپنی تیاری مکمل کر کے روم سے باہر نکل گیا، جبکہ وہ گھٹنوں میں چہرہ چھپائے کتنی ہی دیر تک پھر آنسو بہاتی رہی تھی۔ بہت معصوم تھے ہم بھی، ہمیں اب یاد آتا ہے کہ ہم ایک اجنبی کو عمر کی تاریک راہوں میں سہارا جان بیٹھے تھے، کہ اس کے چاند چہرے کو ہم اپنے بخت کا روشن ستارہ مان بیٹھے تھے۔ ہمیں معلوم ہی کب تھا کہ دشت زندگانی میں سہارے چھوٹ جاتے ہیں۔ کبھی ایسا بھی ہوتا ہے نظر جن پر ٹھہرتی ہے وہ تارے ٹوٹ جاتے ہیں، خود اپنے روٹھ جاتے ہیں۔ بہت معصوم تھے ہم بھی، ہمیں اب یاد آتا ہے۔ پچھلے کئی دنوں سے زینب بی کی طبیعت ناساز تھی، مگر وہ گرین پیلس جانے کے بجائے بچوں کو اپنے ہی گھر بلوا لیتی تھی۔ ساتھ اب پاؤں پاؤں چلنے لگا تھا۔
عظیم اپنی مصروفیات کے باوجود زینب بی کا حال دیکھ کر اندر ہی اندر کوڑتا رہتا۔ اس روز جیسے بے حد مجبور ہو کر اس نے حرین کو ڈانٹا تھا۔ حرین، تمہیں نظر نہیں آتا دادی ماں کی طبیعت ٹھیک نہیں رہتی اور تم جب دیکھو سامنے والوں کے گھر گھسی رہتی ہو؟ ان کے پاس رہا کرو، خیال رکھا کرو ان کا۔ سوری پاپا، چھوٹی سی معصوم بچی اس کی ڈانٹ پر فوراً سہم کر سر جھکا گئی تھی۔ وہ لب بھینچ کر رخ پھیر گیا۔ اسی روز رات میں سردی کی شدت کے باعث زینب بی کی طبیعت اچانک خطرناک حد تک بگڑ گئی۔ وہ صرف 3 روز کی چھٹی پر گھر آیا تھا۔ اب اس بگڑتی صورتحال میں خاصا پریشان ہو کر بوکھلا اٹھا۔ رات کے 3 بجے تھے جب وہ گھر اور بچوں کو خدا کے سپرد کر کے زینب بی کو ہسپتال لے گیا، جہاں فوری طور پر انہیں ایمرجنسی وارڈ میں داخل کیا گیا تھا۔ ڈاکٹرز کے مطابق ان کے ہارٹ پر شدید اٹیک کی شکایت ہوئی تھی، مگر بروقت ٹریٹمنٹ کے باعث انہیں خطرے سے نکال لیا گیا تھا۔ ان کی طرف سے کس قدر مطمئن ہونے کے بعد وہ گھر آیا تو اندھیرے میں ڈوبے گھر کو روشنی میں نہایا پایا۔ اندر حرین کے کمرے میں سعد اسی دوشیزہ کی نرم آغوش میں سکون سے سو رہا تھا جس کا اپنے گھر آنا اسے ناگوار گزرتا تھا۔ صبح فجر کی اذان ہونے میں کچھ ہی وقت باقی تھا اور وہ بھرپور پرسکون انداز میں بیڈ پر بیٹھی سعد کو گود میں اور حرین کو بازوؤں کے حلقے میں لیے جانے انہیں کون سی کہانیاں سنا رہی تھی۔ وہ بس ایک لمحے کے لیے حرین کے کمرے کے دروازے پر رکا تھا اور پھر پلٹ گیا تھا۔ منزہ کی رحلت کے بعد پہلی بار اس لڑکی کی اپنے گھر میں موجودگی بری نہیں لگی تھی۔ اگلی صبح شدید تھکن کا شکار ہونے کے باوجود وہ ہسپتال میں زینب بی کے پاس ہی رہا تھا۔ ان کے ہوش میں آنے کے بعد کچھ دیر مزید ان کے پاس بیٹھ کر وہ کپڑے تبدیل کرنے کے غرض سے گھر آیا تو کیفیہ اس کے دونوں بچوں کو ناشتہ کروا رہی تھی۔ وہ جزبز سا بے مقصد ہی اس سے الجھ پڑا۔ ایکسکیوز می مس، اب آپ اپنے گھر جا کر ریسٹ کر سکتی ہیں، میں آ گیا ہوں، اپنے بچوں کو ناشتہ میں خود کروا دوں گا۔ کیفیہ جو بچوں کو پراٹھا تل کر دے رہی تھی چونک کر واپس پلٹی۔ اوکے، یہ تو اچھی بات ہے کہ آپ اپنے بچوں کا خیال رکھیں، انہیں یہ تسلی دیں کہ اگر ان کی ماں نہیں ہے تو کیا ہوا، ان کا باپ تو ہے جو محبتوں کے معاملے میں اتنا جنونی ہے کہ اپنی چیز پر کسی دوسرے کا سایہ بھی برداشت نہیں کر سکتا، مگر آدھی رات کے اندھیرے میں اپنی قیمتی متاع کو بنا کسی خطرے کی پرواہ کیے بے یار و مددگار چھوڑ کر جا سکتا ہے۔ میں نے لیکچر سنانے کے لیے نہیں کہا آپ کو، مجھے شوق بھی نہیں ہے آپ جیسے ایرے غیرے بد دماغ شخص کو کچھ کہنے کا، مگر اتنا ضرور کہوں گی عظیم صاحب، محبت کسی تتلی کا نام نہیں جسے آپ مٹھی میں دبا کر بیٹھے رہیں۔ یہ خوشبو ہے جسے پھیلنے سے کوئی روک نہیں سکتا۔ آپ کے بچے مجھ سے محبت کرتے ہیں اور میں انہیں کسی مصیبت میں گرفتار دیکھ کر بے نیاز نہیں رہ سکتی، سمجھے آپ؟ اس کے اپنے اندر آگ لگی تھی۔ عظیم سرد نگاہوں سے اسے دیکھتا رہا اور وہ صافی سے ہاتھ صاف کر کے دھپ دھپ کرتی اس کے گھر سے باہر نکل گئی۔ گھر میں آج کل اس کے رشتے کی بات چل رہی تھی جس کے باعث بھابھی کی مصروفیات دیکھنے سے تعلق رکھتی تھیں۔ کیفیہ کو اس سارے سلسلے سے کوئی دلچسپی نہیں تھی، لہٰذا وہ اپنے ہی کاموں میں مصروف رہتی۔ آج کل اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ عظیم حیدر لغاری اس کے اعصاب پر کیوں سوار ہو گیا تھا۔ سوتے جاگتے اٹھتے بیٹھتے وہ نہ چاہتے ہوئے بھی اس شخص سے متعلق سوچنے پر مجبور تھی۔ اپنے بکھرے بکھرے سے حلیہ اور لہجے کے ساتھ وہ اسے اچھا لگنے لگا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ انا کو درمیان میں لائے بغیر وہ اس کی ناپسندگی کے باوجود اس کی غیر موجودگی میں 2-3 بار اس کے گھر کا چکر لگا چکی تھی۔ ساتھ اسے آنٹی کے بجائے ماما کہتا تھا، جس پر حرین ہنسی تھی، جبکہ وہ پریشان ہو کر اس کی تصحیح کرواتے ہوئے اسے آنی کہنے پر مجبور کرتی۔ بچوں کا کھویا اعتماد ایسا ایسا واپس لوٹ رہا تھا اور وہ ماں کی کمی اس کی ذات سے پوری کرنے کی کوشش کر رہے تھے، جبکہ وہ عظیم کو تنگ کرنے اور چڑھانے کے لیے پہلے سے زیادہ بچوں کو اپنے قریب کرنے کی کوششوں میں مصروف عمل ہو گئی تھی۔ ساتھ اب عظیم سے بھی زیادہ اس کے قریب آ گیا تھا اور اپنی اس جیت پر بے حد مسرور تھی۔ گاؤں میں سارا کی اچانک گمشدگی پر جیسے طوفان برپا تھا۔ اس کے تینوں بھائیوں کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ کہیں سے سامنے آ جاتی اور وہ اسے گولیوں سے بھون کر رکھ دیتے۔ تھوڑی دیر بعد جیسے ہی ان کا گھر چکر لگتا، وہ فائزہ بیگم اور زہرا کو نئی سے نئی بات سنا کر چلے جاتے۔ شام سے کچھ پہلے سالار ان سے ملنے آیا تو وہ ان کے سامنے رو پڑیں۔ سالار پتر، یہ لوگ کہیں سارا تک پہنچ تو نہیں جائیں گے؟ نہیں پھپھو، آپ بالکل بے فکر رہیں، سارا مضبوط ہاتھوں میں ہے، آپ اس کی کوئی ٹینشن نہ لیں۔ میں آپ کو یہ بتانے آیا تھا کہ میں نے سارا سے شادی کر لی ہے اور اب اس کے نام کے ساتھ میرا نام ہے، اور آپ کو یہ سن کر بھی خوشی ہوگی کہ میری پروموشن ہو گئی ہے اور اب آپ کا یہ بیٹا DSP ہو گیا ہے۔
माशाल्लाह, अल्लाह उम्र लंबी करे। मैं तो जितनी दुआएं भी करूं तुम्हारे लिए कम है। बेटे, तुमने एक माँ के आंसुओं की लाज रखी है, वो कुल जहानों का मालिक तुम्हें इससे ज़्यादा नवाजेगा। उसकी इत्तला पर फायजा बेगम की आंखें आंसुओं से भर आई थीं। उसी लम्हे ज़हरा चाय के साथ थोड़ी सी मिठाई ले आई। बहुत बहुत मुबारक हो अजीम भाई, अल्लाह आपको ढेरों खुशियाँ देखनी नसीब करे, आमीन। और बहुत शुक्रिया भाभी कि आपने मेरी इतनी मदद की। खुदा न खास्ता कभी ज़िंदगी में आप पर मुश्किल वक्त आया तो इस भाई को आप जान निसारों में से पाएंगी। नहीं मेरे भाई, अल्लाह तुम्हें सलामत रखे। सारा ठीक तो है ना? जी बिल्कुल ठीक और बखैर आफियत है। बस हम दोनों को अब तो आपकी दुआओं की ज़रूरत है। वो तो मैं करती हूँ। उसके भाई इस वक्त बहुत गुस्से में हैं। इन्हें अपनी जायदाद और साख हाथ से निकलती दिखाई दे रही है, इसलिए इन्होंने सारा को ढूंढने के लिए बहुत से बंदे मुख्तलिफ इलाकों में भिजवा छोड़े हैं। इनका इरादा है कि सारा के हाथ लगते ही उसे मारकर अपनी साख और ज़मीन दोनों बचा लेंगे। ऐसा कभी नहीं होगा भाभी, आप बेफिक्र रहें। मैं अब चलता हूँ, थोड़ी देर अम्मी के पास रुकूंगा, फिर घर जाऊँगा। आपने कोई पैगाम देना हो सारा को तो दे सकती हैं। पैगाम को छोड़ें, ये कुछ चीज़ें बनाकर रखी हैं मैंने उसके लिए, ये ले जाओ। जल्दी से वापस पलटकर किचन से कुछ चीज़ें निकाल कर शॉपर में मुंतकिल करते हुए वो तेज़ तेज़ हाथ चला रही थीं। सालार उनकी अनोखी मोहब्बत पर निसार होता वहाँ से निकल आया। गांव से वापसी में उसे अच्छी खासी शाम हो गई थी। कुछ देर दफ्तर में रुककर जिस वक्त वो घर आया, सारा भूखी ही सो चुकी थी। वो कुछ देर मोहब्बत पाश निगाहों से उसे देखता रहा, फिर बेड पर उसके करीब बैठकर जूते उतारने लगा। आहट की आवाज़ से सारा की आंख अचानक खुली थी। अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग। उसे आंखें खोलते देख वो फिर मुस्कुराया था। सारा ने करवट बदलकर दोबारा पलकें मूंद लीं। कमाल है, सलाम का जवाब देना भी गवारा नहीं। कंधे उचकाते हुए जूते उतार कर वो उसके बराबर में नीम दराज हो गया। तभी वो उठी थी। क्या मुसीबत है तुम्हें? भूख लगी है यार, मुझे पता था तुमने तो कुछ करना नहीं, लिहाजा आते हुए बाजार से ही खाना ले आया। अब उठकर प्लेट में निकाल तो दो। खुद ही निकाल लो, मुझे कोई भूख नहीं लगी, सोने दो मुझे। उसके लहजे में कोफ्त थी। सालार के लबों की मुस्कुराहट पल में गायब हो गई। सारा, तुम मुझे सख्ती पर मजबूर कर रही हो। मत भूलो कि मेरा ताल्लुक किस फील्ड से है। पता है मुझे जिस फील्ड से है, बार बार ना बावर करवाया करो। डाकू, लुटेरे भी खुद और चोर चक्कर बाज भी खुद पकड़ते फिरते हैं बेचारे बेगुनाह मासूम लोगों को। तुम लोगों के लिए तो जैसे कोई कानून है ही नहीं ना। स्याह करो या सफ़ेद, कौन पूछने वाला है। वो बेजा तपी हुई थी। सालार उसके गुस्से भरे अंदाज को देखता रह गया। एक पुलिस वाले के मुंह पर उसी के महकमे की बुराई कर रही हो। जेल जाने का इरादा है क्या? जेल में ही हूँ इस वक्त। जो तुमने किया है यही काम कोई सिविल बंदा करता तो अब तक इस बेचारे को अच्छी तरह धोकर 10-15 साल की सज़ा भी करवा चुके होते तुम लोग। तो मुझे भी तो उम्र कैद की सज़ा हुई है, वो भी विद मुशक्क़त। ये दिखाई नहीं दे रही तुम्हें? महनूज उसे चिढ़ाने के मूड में था और वो चिढ़ रही थी। किसने कहा था इस उम्र कैद की सज़ा के लिए? मेरा बस चले तो तड़पा तड़पा के मारूं तुम्हें। उफ, इतने ख़तरनाक अज़ाइम। देखने में तो इतनी मासूम लगती हो और अंदर से कितनी कठोर हो। कोई देखे तो कभी यकीन ना करे कि जिस पुलिस वाले के नाम से बड़े बड़े ख़तरनाक कैदी मुंह छुपाते हैं, वो अपनी हिटलर महबूबा बीवी के सामने किस कदर बेबस है। मजलूमिया से कहते हुए उसने सारा का हाथ पकड़कर उसे अपनी तरफ खींचा तो वो मज़ीद तप गई। हाथ छोड़ो मेरा। छोड़ने के लिए नहीं थामा। सालार, मैं कह रही हूँ मेरा दिमाग ख़राब मत करो, नहीं तो मैंने इस खिड़की से बाहर छलांग लगा देनी है। अच्छी बात है, सारी टेंशन ही ख़त्म हो जाएगी। मरो तुम। उसे कतई संजीदा ना पाकर वो फिर मुंह बनाकर बैठ गई थी, जबकि सालार उसकी खफगी से भी लुत्फ़ उठाते हुए खुद ही खाना प्लेटों में निकालने के लिए उठ खड़ा हुआ। कैफिया, ज़ैनब बी की तबीयत ठीक नहीं है। हुरैन रो रही थी। आज मैंने तुम्हें उठाया नहीं कि कल पूरी रात जागती रही थी तुम। जैसे ही उसकी आंख खुली भाभी बेड पर उसके करीब ही आकर बैठ गई। वॉट? लेकिन कल रात तो इनका बेटा खासा मुतमईन दिखाई दे रहा था, अब कहाँ है हुरैन? वो फ़ौरन उठकर बैठी थी। चली गई है अपने घर, तुम्हारा पूछ रही थी। मैंने कहा तुम सो रही हो, जब उठोगी तो उनकी तरफ आ जाओगी। नहीं भाभी, आपने उठा देना था मुझे। पता नहीं क्या हुआ है ज़ैनब बी को। जल्दी से अपने सिल्की बाल क्लिप में मुक़य्यद करते हुए वो बिस्तर से उतर आई थी। अभी पिछले हफ्ते उसकी अजीम लगारी से ठीक ठाक तू मैं हुई थी। उसके बाद वो ग्रीन पैलेस की तरफ गई ही नहीं। हुरैन से ही पता चला था कि ज़ैनब भी हस्पताल से घर आ चुकी हैं और वो इस इत्तला पर अच्छी खासी मुतमईन हो गई थी। अब महज एक हफ्ते बाद, जबकि अजीम भी घर पर नहीं था, इन्हें जाने क्या हो गया था। जल्दी जल्दी मुंह पर नीम गर्म पानी के 2-4 छपाके मारकर वो सीधी ग्रीन पैलेस चली आई थी। हुरैन और साद दोनों के हुलिये खासे रफ थे। साद को भी सर्दी लगी थी।
جس کی وجہ سے وہ ہلکے ہلکے بخار اور فلو میں مبتلا رو رہا تھا، جبکہ حرین کا کچھ پتہ نہیں تھا کہ وہ کہاں ہے۔ زینب بھی اپنے کمرے میں بستر پر اوندھے منہ پڑی تھی۔ کیفیہ گھبرا گئی، بھاگ کر اپنے گھر سے بھائی کو فون کر کے بلوایا۔ حرین اور سعد کو بھابھی کے پاس چھوڑ کر بھائی کے ساتھ خود انہیں لے کر ہسپتال گئی، جہاں ان پر اچانک فالج کا اٹیک کا انکشاف ہوا۔ ایک لمحے کے بعد ایک مصیبت نے جیسے ان کے گھر کا راستہ دیکھ لیا تھا۔ اس لمحے اسے جہاں زینب بی کے اکھڑ مزاج بیٹے پر بے حد غصہ آیا، وہیں دل ہی دل میں خود اپنے آپ کو بھی بے بہا سنائی، جو اس کھٹور انسان کی باتوں کو دل پر لے کر ان کی طرف سے یکسر لا تعلق ہو گئی تھی۔ کتنی اچھی تھی زینب بھی، ان کے ہونے سے جیسے پورے علاقے میں روشنی سی پھیلی تھی۔ اگر ان کا بیٹا عقل سے پیدل ہو گیا تھا تو اسے تو ہوش سے کام لینا چاہیے تھا، مگر اب کیا ہو سکتا تھا؟ جو اذیت ان کی قسمت میں لکھی تھی وہ تو انہیں جھیلنا ہی تھی۔ فالج کے اچانک اٹیک نے ان کا پورا دایاں حصہ بیکار کر کے رکھ دیا تھا۔ ایسے میں بستر سے اٹھنا تو درکنار، وہ اپنی مرضی سے کروٹ بھی نہیں لے سکتی تھیں۔ کیفیہ نے انہیں بہت بے بسی سے روتے دیکھا تھا اور اس کا دل جیسے کٹ کر رہ گیا تھا۔ عظیم کو ان کی طبیعت کے بارے میں خبر مل گئی تھی، مگر فوری چھٹی منظور نہ ہونے کے باعث وہ جاب پر ہی 2 حرف بھیج کر سیدھا گھر چلا آیا۔ زینب بی کے کمرے میں کیفیہ انہیں سہارا دے کر پانی پلانے کی کوشش کر رہی تھی۔ وہ نادم سا آگے بڑھایا، امی۔ جواب میں زینب بھی بولنے کی کوشش کیے بغیر رو پڑیں۔ وہ لپک کر آگے بڑھا اور ان سے لپٹ گیا۔ اگلے روز کیفیہ فجر کی نماز سے فارغ ہو کر آئی تو اسے مصلے پر بیٹھے پایا۔ خدا کی بارگاہ میں مکمل انکساری سے سر جھکائے وہ بھرپور خشوع و خضوع کے ساتھ اس پاک ذات سے دعائیں مانگ رہا تھا۔ وہ اسے نظر انداز کرتی زینب بی کے کمرے کی طرف بڑھ آئی۔ آج گھر میں اس کی منگنی کی تقریب کا اہتمام ہونا تھا، مگر اس کے احساسات بے حد سرد تھے، یوں جیسے کچھ بھی اچھا نہ لگ رہا ہو۔ عظیم نے نماز کی ادائیگی کے بعد بچوں کو اٹھا دیا۔ پچھلے کئی روز سے حرین کی پڑھائی کا حرج ہو رہا تھا۔ آج اس کا ارادہ اسے خود اسکول چھوڑ کر آنے کے ساتھ ساتھ اس کی پرنسپل سے ملنے کا بھی تھا۔ حرین کے کمرے میں سعد بھی اسی کے ساتھ لپٹ کر سو رہا تھا، جبکہ رات اس نے بھی بچوں کے ساتھ ہی گزاری تھی۔ یہ الگ بات تھی کہ تھوڑی تھوڑی دیر کے وقفے کے بعد وہ اٹھ کر زینب بی کو چیک کرتا رہا تھا۔ کیفیہ بچوں کے ناشتے کے غرض سے کچن کی طرف آئی تو وہ بھی سعد کو گود میں اٹھائے اسی طرف آ گیا۔ کیفیہ اس کی آہٹ پا کر پھر چونکتے ہوئے پلٹی تھی۔ کچھ چاہیے آپ کو؟ نہیں۔ شرمندہ سے انداز میں اس کی طرف دیکھتے ہوئے وہ فوراً رخ پھیر لیا۔ میں آپ سے معذرت خواہ ہوں مس، کہ آپ کے اس درجہ خلوص اور اچھائی کے باوجود میں آپ کے بارے میں غلط رائے قائم کر کے آپ کو ڈس ہارٹ کرتا رہا۔ میری غیر موجودگی میں میری ماں کی خدمت کر کے آپ نے جو احسان مجھ پر کیا ہے میں اسے ہمیشہ یاد رکھوں گا۔ اچھی بات ہے، لیکن میں نے یہ سب آپ کے لیے کیا ہے، نہ آپ کی احسان مندی سے مجھے کوئی فرق پڑتا ہے۔ میں زینب بی کی دل سے عزت کرتی ہوں اور انہیں اپنی ماں کی جگہ سمجھتی ہوں، اسی لیے آپ کو گوارا ہو یا ناگوار گزرے مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ دھڑکتے دل کی پرواہ کیے بغیر اس نے اندر کا غصہ نکالا تھا۔ عظیم لغاری کے لبوں پر تھکی تھکی سی مسکراہٹ بکھر گئی۔ چلیں، یہ بھی اچھی بات ہے۔ دنیا میں بہت کم لوگ ایسے ہوتے ہیں جو بنا کسی صلے یا مطلب کے نیکی کرتے ہیں۔ میں منازعہ کے بعد کسی صورت اپنی محبوب ماں کو کھونا نہیں چاہتا، اس لیے آپ سے گزارش ہے میرے کہے سنے کو درگزر کر کے اپنی نیکی کے لیے پلیز اسی طرح ان کا خیال رکھیے گا۔ اس کے لہجے میں عجیب سی ٹوٹ تھی۔ کیفیہ نے فوراً نظریں اٹھا کر دیکھا۔ وہ ضبط کی کڑی منزلوں سے گزرتا جانے کن خفیہ انہونیوں پر پردہ ڈال رہا تھا۔ کیا مطلب؟ آپ کہیں جا رہے ہیں؟ نہیں، ابھی تو یہیں ہوں، لیکن جانا تو پڑ سکتا ہے۔ وہ بہم گفتگو کر رہا تھا۔ کیفیہ کام کے دوران سارے دن الجھی رہی۔ شام میں جو ہی ان کے گھر مہمان آنا شروع ہوئے، گھر کی رونق کو 4 چاند لگ گئے۔ اس کا فیانسی بہت بڑا مل آنر تھا، لہٰذا ان کی طرف سے تیاریاں دیکھنے والی تھیں۔ حرین سعد کی انگلی تھام کر اس کے پاس ہی لے آئی تھی، جس نے سر درد کا بہانہ بنا کر خود کو فی الحال کمرے میں مقید کر لیا تھا۔ حرین اب اس سے باتیں کر رہی تھی۔ آنی، کیا آپ مما کی طرح دلہن بنیں گی؟ نہیں بیٹے، پھر آپ کے گھر اتنے سارے لوگ کیوں آئے ہوئے ہیں؟ پاپا کہہ رہے تھے آپ کی شادی ہو رہی ہے۔ نہیں بیٹے، ایسی کوئی بات نہیں، آپ کے پاپا کا دماغ خراب ہے اور کچھ نہیں۔ پتہ ہے آنی، کل رات پاپا کی طبیعت بہت خراب تھی، ان کے دوست آئے تھے، وہ پاپا کو ڈانٹ رہے تھے۔ کیوں؟ حرین کی انوکھی بات سن کر وہ حیران ہوئی تھی۔ پتہ نہیں، پاپا آج کل اپنے کمرے سے ہی نہیں نکلتے، دادی ماں روتی رہتی ہیں اور سعد بھی، مگر انہیں کچھ خبر نہیں۔ روزانہ میرا ہوم ورک رہ جاتا ہے سعد کی وجہ سے، اور روزانہ ٹیچر پوری کلاس کے سامنے میری پٹائی کرتی ہیں۔
पापा स्कूल गए थे तो प्रिंसिपल ने उनसे भी मेरी शिकायत की थी। जब मम्मा थी तो प्रिंसिपल मेरी बहुत तारीफ करती थी, अब डांटती रहती हैं आनी। जब तक मेरी मम्मा वापस नहीं आ जाती, क्या आप मेरी और साथ की मम्मा नहीं बन सकती? बिला तुकान बोलती उस मासूम बच्ची के आजिज़ाना लहजे ने उसे जैसे साकित कर दिया था। उसकी पलकें लम्हों में आंसुओं के बार से बोझल हुई थीं। नहीं हुरैन, मैं आपकी मम्मा जितनी अच्छी नहीं हूँ, लेकिन साथ तो आपसे ज़्यादा प्यार करता है, मम्मा पापा से भी ज़्यादा। आनी, अगर मेरी मम्मा कभी वापस ना आई तो क्या तब भी आप मेरी मम्मा नहीं बनेगी? वो उससे हद दर्जा मानूस हो गई थी। कैफिया ने नम आंखों से उसकी तरफ देखते हुए उसे खींचकर अपने साथ लगा लिया। फायज़ा बेगम की तबीयत पिछले कई दिनों से नासाज थी, मगर इनके तीनों बेटों को ही इनकी जानिब तवज्जो करने की फुर्सत नहीं थी। सारा की अचानक गुमशुदगी से होने वाली रुसवाई ने जैसे आग दहका रखी थी इनके अंदर। शाहिद उसकी गुमशुदगी का सारा इल्ज़ाम अपने पुराने गुस्से की आग पर पानी डालने के लिए असलम लोहार और उसके इकलौते बेटे पर डालकर उसे लंबी सज़ा करवाने पर बज़िद हो गया था। असलम लोहार की बीवी सुबह शाम झूली फैला फैला कर उसे और उससे मुतलका पुलिस वालों को बद्दुआएं देती फिरती थी, मगर उसे परवाह नहीं थी। उसे न किसी की आहों से डर लगता था, न बद्दुआओं पर यकीन था। लिहाजा खूब जुल्म का बाजार गर्म किया हुआ था। गाँव में बेकस गरीब मजबूर अनपढ़ देहातियों और सीधे साधे लोगों पर जुल्म का भी अपना ही अलग मज़ा था। इसके लिए हर बेज़मीर बेहिस जालिम की तरह उसे भी खुदाई करके तस्कीन मिल रही थी। अपने बेटों की इस बेरारवी ने फायज़ा बेगम को बिस्तर से लगा छोड़ा था। उस रोज़ उनके सीने में बहुत तकलीफ़ थी। ज़हरा अपने तौर पर हर मुमकिन कोशिश कर रही थी इनकी तकलीफ़ दूर करने की, मगर वहाँ कोई अफाका नहीं था। वो खालिस देसी रुई गर्म करके जैसे वक्त इनके सीने पर टकोर कर रही थी। तब उन्होंने कहा था, ज़हरा, तू मेरी बहुत अच्छी बहू है। मैं जीते जी तेरे एहसानों का बदला नहीं चुका सकती, लेकिन इस दायमी जहान में ज़रूर तेरे लिए रब सोने के हजूर फरियाद करूँगी। तूने मेरी धी को उसके जालिम भाइयों के कहर से बचाकर बड़ा एहसान किया है पुत्र। मेरे बाद भी ख्याल रखना उसका। मेरी धी बड़ी नमानी है। तकलीफ़ के बायस उनका लहजा बुलंद था। ज़हरा का दिल कांप उठा। ना चाची, ऐसे ना कह, मैं भी औरत हूँ और औरत के दुख को अच्छी तरह समझती हूँ। सारा मेरे लिए छोटी बहनों की तरह है। आप बिल्कुल बेफिक्र रहें, मेरे होते कोई उसके पाँव की धूल को भी नहीं पा सकता। अच्छा, वो अपनी रो में लगी हुई थी। उस गुमान ही नहीं था कि उसका शौहर और दोनों देवर कमरे की दहलीज तक पहुँच चुके हैं। यकलख्त सफ़ेद चेहरे के साथ वो पलटी थी और अपने शौहर की आंखों में खून उबलते देखकर सहम गई थी। हरामजादी, हमारा खाकर हमें ही हाथ दिखाती है। शाहिद, जिसे इसने बच्चों की तरह पाला था, लपक कर उसके लंबे बालों की चोटी को गिरफ्त में ले चुका था, जबकि उसके शौहर ज़िया ने आगे बढ़कर फायज़ा बेगम की मौजूदगी की परवाह किए बगैर उसकी कमर में इतनी ज़ोर से लात रसीद की कि वो दर्द से करहा भी न सकी। नंद से प्यार और मियाँ से गद्दारी, सारे गांव में मुंह दिखाने लायक नहीं छोड़ा उसने। उसे बालों से पकड़कर बेदर्दी से बाहर सहन में घसीटते हुए ज़िया चीख रहा था। फायज़ा बेगम ने बिलकते हुए उठने की कोशिश की तो रियाज ने लपक कर इन्हें दबोच लिया। तू पड़ी रह माँ, मियाँ बीवी का मामला है, तू बीच में मत आ। अरे छोड़ो मुझे, मेरी बेटी है। वो खुदा के कहर से डरो ज़ालिमो, उसकी पकड़ बहुत सख्त है। बड़े बड़े गासिबों की ज़मीन जायदादें यहीं रह गईं। अम्मा को चुप करवा रियाज, नहीं तो इस पर भी मीटर घूम जाएगा। शाहिद के लहजे में आग की तपिश थी। रियाज ने फायज़ा बेगम के मुंह पर अपना हाथ जमा दिया, जबकि ज़िया अब किचन में मट्टी के तेल की बोतल के साथ माचिस ढूंढ रहा था। कुर्बो जवार के घरों की खवातीन मुंह पर कपड़ा लेकर अपने अपने घर की छतों पर चौधरियों के घर होने वाला ये नया तमाशा देख रही थीं। गांव के किसी मर्द में इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो इन तीनों को उनके जुल्म से बाज रखने की सही कर सकता। ज़हरा के हाथ उसकी लंबी चोटी से बांधकर अब शाहिद ने उसकी टांगें काबू कर रखी थीं, जबकि उसकी 15 साला रफाकत में उसकी सारी खिदमत गुजारियों पर पानी फेरने वाला उसका जालिम मिजाजी खुदा उस पर मट्टी का तेल फेंक रहा था, जैसे उसे पानी में नहला रहा हो। अपने आप को बज़ाहिर मुसलमान कहलाने वाले इन मुस्लिम शैतानों ने अपने गुस्से की आग में इस वक्त जिस मुस्लिम पाकबाज औरत को सती कहा था, वो तो बेवा भी नहीं थी। उसे तो आग के शोलों की नज़र करने वाला खुद उसका अपना ही शौहर था। महज चंद लम्हों का खेल था, मगर चंद लम्हों के इस भयानक खेल में एक भरपूर जानदार जिंदगी का बाब हमेशा के लिए बंद हो चुका था। सालार को जैसे ही इस अफसोसनाक वाक़े की खबर हुई, वो अपनी सारी मसरूफियात तर्क करके फ़ौरन वहाँ पहुँचा, मगर अब वहाँ सिर्फ इंसानी हड्डियों की राख का ढेर था। ज़िया, रियाज और शाहिद तीनों का ही कुछ पता नहीं था।
کہ کہاں روپوش ہو گئے ہیں۔ اجڑے ہوئے گھر کے ویران کمرے میں اپنے بستر پر پڑی فائزہ بیگم جیسے اپنی آخری سانس پوری کر رہی تھیں۔ سالار کا دماغ جیسے فریز ہو گیا۔ اتنا سب کچھ ہو جانے کا تو اسے گمان ہی نہیں تھا۔ غم و غصے سے اس کی حالت جیسے پاگلوں جیسی ہو گئی تھی۔ اس لمحے اس نے فوری طور پر اپنی پوری پولیس فورس کو سختی سے کسی بھی حال میں ان تینوں کی گرفتاری کا حکم جاری کر دیا تھا۔ زہرا کی افسوسناک وفات کے اگلے ہی روز فائزہ بیگم نے بھی چپ چاپ ہمیشہ کے لیے آنکھیں بند کر لیں۔ اسے اتنی فرصت بھی نہ مل سکی تھی کہ وہ سارا کو تمام صورتحال سے باخبر کر کے وہاں لا سکتا۔ اس کے گھر والے حویلی آ گئے تھے۔ ابھی وہ فائزہ بیگم کی تدفین سے فارغ ہوا تھا کہ اسے علاقے کے منسٹر کی کال آ گئی، جس نے فوری ملاقات کے لیے اسے اپنی کوٹھی پر طلب کر لیا۔ آؤ جوان، سنا ہے پروموشن ہو گئی ہے تمہاری، بھائی بہت بہت مبارک ہو۔ جیسے وہ منسٹر کے حضور پیش ہوا، سلام دعا کے بعد یہی پہلا جملہ اسے سننے کو ملا۔ جی کرم ہے اللہ پاک کا، آپ کی مبارکباد کا شکریہ۔ مجھے کیسے طلب فرمایا آپ نے؟ کام تھا یار، تمہیں تو پتہ ہے ہم لوگ صبح و شام عوام کی خدمت میں کتنے مصروف رہتے ہیں، میل ملاقاتوں کے لیے ٹائم کم ہی ملتا ہے۔ جی میں جانتا ہوں، میرے لیے خوشی کی بات ہے کہ آپ نے مجھے یاد کیا، مگر سوری سر، میں اس وقت گھر میں مصروف تھا۔ میری مسز کی بھابھی اور ماں کی رحلت ہو گئی ہے۔ مجھے ساری خبر ہے ڈی ایس پی صاحب، زیادہ ٹائم میرے پاس بھی نہیں ہے۔ آج کل تو ویسے بھی الیکشن سر پر ہیں۔ تمہیں بس اتنا بتانا تھا کہ وہ جو لڑکی، کیا نام تھا اس کا؟ ہاں زہرا، وہ جو مری ہے اس کا قتل اپنی جیل میں کسی بھی XYZ پر ڈال کر کیس بنا دو۔ جو اصل مجرم ہیں ان کے ساتھ میرے بیٹے کی اچھی اٹھک بیٹھک ہے۔ تم سمجھ رہے ہو نا میری بات؟ سوری سر، مرنے والی کو میں نے اپنی بہن بنایا ہوا تھا اور اس کی ناگہانی موت کے باعث میری سگی پھپھو کی وفات بھی ہو گئی ہے۔ اس لیے یہ کیس کوئی معمولی کیس نہیں ہے میرے لیے جس میں کسی کے گناہ کی سزا کسی اور کو دے دوں۔ میں تمہارے جذبات سمجھتا ہوں جوان، مگر تم ٹینشن نہ لو۔ یہ نمانی عورتیں یہ اللہ نے ہمارے کام آنے کے لیے ہی بنائی ہیں۔ یہاں گاؤں پنڈوں میں یوں ہی گایوں بھینسوں کی طرح روز مرتی رہتی ہیں۔ یہ کوئی FIR نہیں کٹتی، کوئی گرفتار نہیں ہوتا، ہو بھی جائے تو زیادہ دن اندر نہیں رہتا۔ غصے کو جانے دو اور اپنی مزید ترقی کے خواب دیکھو۔ میں کل ہی اوپر بات کر کے 1-2 پھول اور لگوا دیتا ہوں تمہاری وردی پر۔ سوری سر، مجھے یہ خاص منظور نہیں۔ بے شک آپ کی پہنچ اونچی ہے، مگر میں اپنے فرض سے کوتاہی نہیں برت سکتا۔ اب چلتا ہوں، خدا حافظ۔ منسٹر کو گمان بھی نہیں تھا کہ نئی ترقی پانے والا وہ پولیس آفیسر اتنا ٹیڑھا ہوگا۔ اس نے فوری طور پر ضیاء، ریاض اور شاہد کی عبوری ضمانت کروا کر انہیں بھرپور تسلی کے ساتھ حویلی سے رخصت کر دیا اور خود اس مسئلے کا حل اپنے طور پر نکالنے کی کوشش فی الحال سائڈ پر رکھ دی۔ رات خاصی گہری ہو رہی تھی جب وہ تھکن زدہ وجود کے ساتھ اپنے فلیٹ کی طرف واپس آیا تھا۔ سارا، جو اس کی 2 دن مسلسل غیر موجودگی کے باعث اچھی خاصی پریشان ہو گئی تھی، اب اسے دیکھتے ہی شروع ہو گئی۔ آ گیا گھر یاد؟ میں پوچھتی ہوں میرا کیا قصور ہے جو مجھے یہاں جانوروں کی طرح لا کر قید کر دیا ہے اور خود پتہ نہیں کہاں کہاں عیاشی کرتے پھر رہے ہو؟ اس کے لہجے میں چنگھاڑ تھی۔ سالار نے کچھ دیر گہری نگاہوں سے اس کی طرف دیکھنے کے بعد رخ پھیر لیا۔ مصروف تھا میں بہت زیادہ۔ تو میرا کیا قصور ہے جو بھوکے پیاسے مجھے یہاں اجنبی سنسان علاقے میں لا کر قید کیا ہے؟ کوئی قید نہیں کیا میں نے تمہیں، یہاں ضرورت زندگی کی ہر شے موجود ہے، ہل کر کھا پی سکتی ہو، کسی نے روکا نہیں ہے تمہیں۔ پہلی بار اس کی بدتمیزی کا جواب اس نے تلخی سے دیا تھا۔ وہ گنگ سی اسے دیکھنے لگی۔ میرا ٹرانسفر ہو گیا ہے، کل شفٹنگ کرنی پڑے گی، جو تھوڑا بہت سامان ہے پیک کر لو۔ اس کی حیرانی پر دوسرے ہی لمحے تھکے سے انداز میں کہتا وہ بیڈ پر گر پڑا تھا۔ سارا کچھ پل اسے ٹٹولتی نگاہوں سے دیکھتی رہی، پھر بولی، سالار، گاؤں میں سب کیسے ہیں؟ پتہ نہیں کیوں کل شام سے میرا دل بہت پریشان ہے۔ ٹھیک ہیں سب، تمہارے بھائیوں کے ہاتھ بہت اونچے ہیں، انہیں کچھ نہیں ہو سکتا سارا۔ آنکھوں سے بازو ہٹائے بغیر وہ رنجیدگی سے بولا تھا، جس پر وہ مزید الجھ کر رہ گئی۔ کب ہوا ہے ٹرانسفر؟ کل شام۔ صبح منسٹر نے بلا کر ضمیر کی بولی لگائی اور شام میں ظلم کے سامنے سر نہ جھکانے کے جرم میں ٹرانسفر آرڈر آ گئے۔ واٹ؟ لیکن اتنی جلدی یہ کیسے ممکن ہے؟ کچھ روز تو لگتے ہیں ٹرانسفر آرڈر میں۔ تم نہیں سمجھو گی سارا، یہاں کچھ بھی ممکن ہے۔ بڑی کرسیوں پر براجمان بڑے افسران کے قلم کی ایک جنبش کیا سے کیا نہیں کر سکتی۔ سارا کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اتنی معمولی سی بات پر وہ اتنا دکھی اور پریشان کیوں تھا۔ کھانا کھاؤ گے؟ نہیں، بس سونے لگا ہوں میں۔ تم نے اگر نہیں کھایا تو کھا لو۔ اور مجھے زہرا بھابھی نے کچھ چیزیں دی تھیں، مجھے وہ استعمال کرنی کہ نہیں؟ کر لی تھیں۔ میرے گھر کی چیزوں کی بات ہی الگ ہے۔ آج وہ شکستہ لگ رہا تھا تو اس کا موڈ خود بخود اچھا ہو گیا تھا۔ اگلے روز وہ خاصا لیٹ بیدار ہوا تھا۔ اس روز پہلی بار سارا نے ناشتہ تیار کیا کیونکہ اسے خود بھی بہت بھوک محسوس ہو رہی تھی۔ سالار کا کوئی دوست ملنے آیا تھا، لہٰذا وہ ناشتہ کیے بغیر مصروف ہو گیا۔
بیرونی دروازے پر پڑا اس کا منہ چڑھاتا کفل اب وہاں نہیں تھا، اور یہ اس کے لیے انتہائی خوشی کی بات تھی۔ سالار کا دوست رخصت ہو چکا تھا اور اب وہ کفل کی پرواہ کیے بغیر شاور لینے واش روم میں گھس چکا تھا۔ سارا کے لیے یہ موقع کسی غیبی امداد سے کم نہیں تھا۔ وہ کمرے میں آئی اور ایک کاغذ گھسیٹ کر جلدی جلدی اس پر سالار کے نام ایک چھوٹی سی تحریر لکھی، جس میں یہ درج کیا کہ وہ اسے باعزت طریقے سے گاؤں سے رخصت کروا کر لائے، تب وہ اس کے ساتھ بھرپور خوشگوار زندگی گزار سکتی ہے۔ یہ چٹ اس نے بیڈ پر اوپن رکھی اور خود چادر اٹھا کر چھپاک سے باہر نکل گئی۔ کتنے دن ہو گئے تھے اسے باہر کی دنیا دیکھے۔ روڈ پر آ کر ایک عجیب سے احساس نے اسے دبوچ لیا۔ پتہ نہیں بھائی اسے اتنے دنوں کے بعد سامنے دیکھ کر اس کا کیا حشر کرتے۔ ماں اور بھابھی نے تو ضرور رو رو کر آنکھیں سجا لی ہوں گی۔ مختلف سوچوں کے حصار میں جکڑی بالآخر وہ اپنے گاؤں کی بڑی سڑک پر گاڑی سے اتر گئی۔ اسی پل ضیاء اور ریاض جو گاڑی میں بیٹھ کر کہیں جا رہے تھے، ان کی نگاہ اس پر پڑی اور وہ حیرانی سے ایک دوسرے کی طرف دیکھتے اس کی طرف بڑھ آئے۔ سارا اپنے بھائی کی پکار پر اس نے فوراً پلٹ کر دیکھا اور بھاگ کر ان کے قریب آ گئی۔ ضیاء بھائی، ریاض بھائی، مجھے معاف کر دیں۔ فوراً آنکھوں میں آنسو بھر کر اس نے ضیاء بھائی کا ہاتھ چوم لیا، جس پر انہوں نے بھی نرمی کا مظاہرہ کیا۔ چل گھر چل کر بات کرتے ہیں۔ وہ جو ڈر رہی تھی ان کی نرمی پر حیران ہوتی کپ کپاتے جسم اور لرزتے دل کے ساتھ گاڑی میں بیٹھ گئی۔ سالار نے شاور لے کر جیسے ہی کمرے میں قدم رکھا، بھاں بھاں کرتے گھر اور بیڈ پر آنکھوں کے سامنے پڑے کاغذ نے اسے عجیب سے خدشے میں مبتلا کر دیا۔ پلٹ کر فوراً بیرونی دروازے کو دیکھ کر اس کا دل دھک سے رہ گیا۔ لپک کر بیڈ پر پڑے سفید کاغذ پر نگاہیں دوڑاتے ہوئے اسے لگا جیسے اس کا بدن سن ہو گیا ہو۔ سارا سے اس درجہ بے وفائی اور حماقت کی توقع نہیں تھی۔ اسے کسی انجانے خدشے کے پیش نظر ٹاول بیڈ پر پھینک کر وہ فوراً گاؤں کی طرف روانہ ہو گیا تھا۔ اس روز موسم بہت پیارا تھا۔ رخصت ہوتے ہی دسمبر کی اداس شاموں نے اس کا دل جیسے بے دل کر دیا تھا۔ وہ اپنے فیانسی کے بے حد اصرار پر صرف اپنے بھائی اور بھابھی کی خوشی کے لیے اس کے ساتھ گھومنے آئی تھی۔ بلا شبہ اس کا فیانسی کسی بھی خوبصورت سمجھدار لڑکی کا آئیڈیل ہو سکتا تھا، مگر اس کا دل جانے کیوں اس کی طرف راغب نہیں ہو رہا تھا۔ اس وقت وہ دونوں آواری سے نکلے تھے جب اچانک حرین نے اسے دیکھا۔ آنی وہ بے حد چونک کر آواز کی طرف متوجہ ہوئی تھی۔ اس سے کچھ ہی فاصلے پر عظیم سعد اور حرین کے ساتھ کھڑا فون پر کسی سے بات کر رہا تھا۔ سعد کی نگاہ بھی اس پر پڑ گئی تھی اور اب وہ عظیم کی باہوں میں اس کی طرف آنے کے لیے مچل رہا تھا۔ ماما ماما ہاتھ پاؤں چلاتے ہوئے اس نے اپنی ہی رٹ شروع کر دی تھی، جس پر وہ بوکھلا کر رہ گئی، کیونکہ اس وقت اس کا ہونے والا مجازی خدا اس کے ساتھ تھا۔ ماما، یہ بچہ تمہیں ماما کہہ رہا ہے؟ سعد کی پکار پر وہ چونکا تھا۔ کیفیہ سے وضاحت کرنا مشکل ہو گئی۔ ہاں، وہ اصل میں ان بچوں کی ماں فوت ہو گئی ہے، تو تم ان کی ماں بننے کا منصب سنبھال لیا۔ تھوڑی دیر قبل پھول برسانے والے لہجے میں اچانک تلخی در آئی تھی۔ وہ اس قطعی غیر متوقع صورتحال پر گڑبڑا گئی۔ نہیں، اصل میں یہ بچے مجھ سے بہت اٹیچ ہیں، اسی لیے تمہیں اپنی ماں سمجھنے لگے ہیں۔ ایک بار پھر اس کی بات کاٹ کر وہ خفگی سے بولا تھا۔ یہ غلط ہے کیفیہ، ابھی کچھ روز بعد ہماری شادی ہونے والی ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ تم ان بچوں کے ساتھ اتنی اٹیچ ہو جاؤ کہ پھر ان کے بغیر خوش نہ رہ سکو، اس لیے پلیز آئندہ ان سے دوری رہنے کی کوشش کرنا۔ نگاہیں مسلسل عظیم لغاری کی شاندار شخصیت پر جمائے وہ اسے تنبیہ کر رہا تھا۔ کیفیہ کو دفاع میں ایک لفظ کہنے کا موقع بھی نہیں دیا تھا اس نے۔ اب چلو پلیز، مجھے بہت ضروری کام سے کہیں جانا ہے۔ اس کا ہاتھ حرین سے چھڑا کر اس نے زبردستی اسے گاڑی کی طرف کھینچا اور اگلے ہی پل خود بھی اس کے برابر میں بیٹھ کر گاڑی سٹارٹ کر لی۔ سعد اب بھی عظیم کی باہوں میں مچلتے ہوئے اس کے لیے رو رہا تھا۔ سڑک پر کھڑی ننھی حرین اب بھی دکھی نگاہوں سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے اپنے آنسو پی رہی تھی، جبکہ عظیم نے اس شخص کی آنکھوں میں اس لمحے ایک عجیب سا الاؤ دہکتے دیکھا تھا، جس کی وجہ سے وہ پوری رات اس کی بے حد اضطراب کے عالم میں کٹی تھی۔ اگلی صبح ناشتے کی میز پر بھائی کے آفس روانہ ہونے کے بعد بھابھی اسے گھیر کر بیٹھ گئی۔ کل خرم بہت غصہ ہو رہا تھا۔ کیفیہ کہہ رہا تھا تمہیں زینب بی کے گھر جانے سے روکوں، جوان لڑکا ہے ان کا، اونچ نیچ ہو گئی تو کتنی رسوائی ہو گئی۔ اس کا دماغ خراب ہے بھابھی، میں وہاں زینب بی اور بچوں کی وجہ سے جاتی ہوں، ان کے جوان لڑکے سے ملنے نہیں جاتی۔ بھابھی کی بات پر خرم کا غبار اس نے اب نکالا تھا، مگر انہوں نے پرواہ نہیں کی۔ برا منانے کی بات نہیں ہے کیف، اس کی نظر سے دیکھو تو بات ٹھیک ہے، کچھ ہی دن رہ گئے ہیں تمہاری شادی میں، خوامخواہ لوگوں کی بات کرنے کا موقع کیوں دو؟ میں جانتی ہوں تم بہت اچھی لڑکی ہو، زینب بی اور ان کا بیٹا بھی برا نہیں، مگر خرم میری نگاہ سے نہیں دیکھ سکتا، اس لیے پلیز تم اب تھوڑی احتیاط کرنا۔ میری بات سمجھ رہی ہو نا تم؟ جی۔
गहरी सांस भरकर मजीद कुछ भी कहे बगैर वो नाश्ता छोड़कर दोबारा अपने कमरे में बंद हो गई। सामने ज़ैनब बी के लॉन में अच्छी खासी धूप भीग थी। वो बोझल दिल लिए कितनी देर टेरेस पर खड़ी इस लॉन की तरफ देखती रही। सारा कहाँ है? 3 घंटे का सफ़र 2 घंटों में तय करके वो अब ज़िया भाई के सामने खड़ा उनसे पूछ रहा था। जवाब में शाहिद ने उठकर उसे आंखें दिखाईं। किस हक से पूछ रहे हो उसका? देख लिए हमारे हाथ तेरे जैसे मामूली अफसरियों चूंटियों की तरह मसल कर फेंक दिए जाते हैं। आया बड़ा फर्ज शनास कहीं का। मैं सारा का पूछ रहा हूँ, सारा कहाँ है? इस बार वो धाड़ा था जिस पर ज़िया भाई को जलाल आ गया। होली बोल सालार, यहाँ ऊंचा कोई नहीं सुनता। सारा अब हमारी पनाह में है। तुम क्या समझते हो ज़बरदस्ती निकाह पढ़वा कर बड़ा तीर मार लिया तुमने? शट अप। मेरी बीवी है वो, कानूनन भी और इस्लाम की रोह से भी। अभी और इसी वक्त अगर आप लोगों ने उसे मेरे हवाले नहीं किया तो बहुत बुरा करूँगा मैं आपके साथ। ओए जा, बहुत देखे तेरे जैसे भड़के मारते ऑफिसर। खुला के नोटिस मिल जाएंगे, कल जा, जो होता है कर ले। शाहिद का लहजा गरूर में डूबा हुआ था। सालार इस लम्हे अपने तपते आसाब को बमुश्किल कंट्रोल करता खून का घूंट पीकर रह गया। उसे कतई खबर नहीं थी कि इन लोगों ने सारा के साथ क्या किया है। वो जो खुशी खुशी अपने भाइयों के साथ घर आई थी, घर पहुंचकर ठटक गई। दरो दीवार से टपकती अजीब सी वहशत ने उसका दिल जकड़ लिया था। अजहद हैरान होकर वो पलटी थी। ज़िया भाई, माँ और भाभी कहाँ हैं? अपने सवाल के जवाब में ज़िया भाई के भरपूर थप्पड़ ने उसके होश ठिकाने लगा दिए थे। ज़िया भाई मर गया? ज़िया भाई बेगैरत, सिर्फ तेरी वजह से क्या क्या नहीं हो गया यहाँ। इसलिए शहर जाकर कॉलेजों की हवा खाई थी कि भाइयों की इज्जत पर दाग लगा सको। उनका लहजा कहर बरसा रहा था। वो फपक कर रो पड़ी। मैं बेकसूर हूँ भाई, कभी ख्वाब में भी आपकी इज्जत पर दाग लगाने का नहीं सोच सकती। मुझे तो सालार ने ज़बरदस्ती अगवा किया था। सालार ने? एक लम्हे के लिए ने झटका लगा था। जी हाँ, वहाँ शहर में ज़बरदस्ती उसने मुझसे निकाह भी पढ़वाया और इतने दिन अपने घर में कैद भी रखा। आज पहली बार वो बैरूनी दरवाजे को लॉक करना भूल गया तो मैं फ़ौरन निकल आई। मेरा यकीन करें भाई, मेरा कोई कसूर नहीं। सारा इल्ज़ाम सालार अफिंदी के सर डाल कर वो अपनी तरफ से हल्की फुल्की हो गई थी। ज़िया और शाहिद ने कुछ सोचती निगाहों से एक दूसरे की तरफ देखा, फिर जैसे किसी फैसले पर पहुंच गए। सारा को यहाँ रखना खतरे से खाली नहीं। तुम ऐसा करो, इसे शहर वाले बंगले में ले जाओ। मैं पीछे देखता हूँ वो सालार का बच्चा हमारा क्या बिगाड़ता है। ज़िया ने शाहिद को हुक्म दिया था, जिसकी फौरी तामील में वो हक्का बक्का सी खड़ी सारा को बाजू से पकड़कर बाहर खड़ी गाड़ी की तरफ बढ़ गया। शहर पहुंचकर उसे बिना कुछ बताए एक तारीख कमरे में कैद कर दिया गया था, जिस पर वो पहले से ज़्यादा परेशान होकर रह गई थी। कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि क्या हो रहा है। सालार का ख्याल आता तो धड़कते दिल के अजीब से वसवसे भी दिमाग का घेराव कर लेते। उस पर फ़ायज़ा बेगम और ज़हरा की याद मज़ीद बेकरार कर देती। ये बेकरारी जाने कब तक बाकी रहती कि मिनिस्टर की बेटी का टकराव हो गया उससे। वो फितरतन रहम दिल और इंसाफ पसंद लड़की थी। तमाम हक़ाइक़ जानने के बाद लाताल्लुक़ बने रहना उसके लिए मुमकिन नहीं था। लिहाजा अपने भाई के साथ उसी की इत्तला पर वो सारा से मिलने चली आई। दरवाज़ा अचानक खुलने से कमरे में रोशनी की हल्की सी लकीर नमूदार हुई थी। सारा जो बेड पर पाँव समेटे बेहद परेशान बैठी थी, अचानक चौंक कर आने वाले की तरफ मुतवज्जो हुई। मिनिस्टर की बेटी चंद सानिये उसके हाल पर गौर करने के बाद फिर बेड पर उसके साथ ही कुछ फासले पर बैठ गई। हेलो, मुझे शगुफ्ता कहते हैं। मेरे भाई तुम्हारे भाइयों के बहुत अच्छे दोस्त हैं। इनसे ही पता चला कि तुम्हारे भाइयों ने तुम्हें यहाँ लाकर कैद कर दिया है, तो यूं ही मिलने चली आई। तुम यकीन नहीं करोगी, मगर मुझे रियली तुम्हारे और तुम्हारी फैमिली के साथ बहुत हमदर्दी है। क्या मतलब? मैं समझी नहीं। समझोगी कैसे? तुम्हें तो कुछ पता ही नहीं होगा। शायद ये भी पता ना हो कि तुम्हारी वालदा और भाभी के साथ क्या हुआ है। क्या हुआ है? आंखों में तहीर भरे अब वो लरजते दिल के साथ उसकी तरफ देख रही थी। बहुत बुरा हुआ है यार, तुम्हारी भाभी को तुम्हारे भाइयों ने घर के सहन में जिंदा जला डाला, जिसके सदमे ने तुम्हारी वालदा की जान भी ले ली, और अब तुम्हारे भाई तुम्हें भी जिंदा नहीं छोड़ेंगे। इसलिए मैं चाहती हूँ कि तुम यहाँ से भाग जाओ, क्योंकि हो सकता है वो लोग किसी भी वक्त तुम्हें यहाँ से ले जाएं। इससे कुछ ही फासले पर बैठी वो लड़की जाने क्या क्या इंकिशाफ कर रही थी, और सारा को लग रहा था जैसे ज़िंदगी उसके वजूद से रुखसत होती जा रही है। उसकी समातें सुन हो रही थीं। जान से प्यारे भाइयों का ये चेहरा, ये किरदार, ये अज़ाइम उसे लम्हों में घायल कर गए थे। नहीं मेरे भाई ऐसा नहीं कर सकते। तुम ज़रूर झूठ बोल रही हो। वो क्यों मारेंगे मेरी भाभी को? मेरी भाभी तो इतनी अच्छी हैं, और मैंने भला क्या बिगाड़ा है इनका जो वो मुझे मारेंगे? उसे जैसे यकीन ही नहीं आ रहा था। ये तो तुम अपने भाइयों से ही पूछना। मैं तो इंसानियत के नाते महज इतना ही कर सकती हूँ कि जाते हुए बाहर से दरवाज़ा लॉक ना करूँ। पूछा भी गया तो कह दूंगी भूल गई थी।
तुम्हारे भाई मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। बहरहाल ज़िंदगी से कीमती कोई चीज़ नहीं होती। अब चलती हूँ मैं, बाय। वो जैसे अचानक आई थी वैसे ही हाथ हिलाती अचानक रुखसत हो गई। मगर सारा के अंदर इतनी हिम्मत भी ना रही कि वो अपने पैरों को ही हरकत दे सकती। कितनी ही देर सकते के अंदाज में गम से चूर बैठने के बाद अचानक वो बच्चों की तरह फूट फूट कर रोई थी। रिश्तों की इससे ज़्यादा भयानक तस्वीर और क्या हो सकती थी। गांव में दोबारा सालार के घर जाना भी किसी सूरत खतरे से खाली नहीं था। लिहाजा बहुत सोचकर वो कैफिया की तरफ चली आई। रुपया पैसा तो पास था नहीं, बस वाले को किराए के तौर पर उसने अपनी नथनी उतार कर दे दी थी। कैफिया उसे उजड़े हाल में इतने दिनों के बाद अपने सामने देखकर हैरान रह गई थी। सारा ने भी उससे कुछ छुपाना मुनासिब ना समझा और सारा अहवाल उसके गोशगुजार कर दिया। फिर उसी से लिपटते हुए बच्चों की तरह फूट फूट कर रो पड़ी थी। सालार जो उसके तीनों भाइयों पर नया केस बनाकर इनका फौरी चालान करवाने के बाद अपना ट्रांसफ़र रुकवाने की तगोदो में मसरूफ़ था। अपने सेल पर कैफिया की 1000 कॉल्स नज़रअंदाज करने के बाद सारा के हवाले से मैसेज पढ़कर चौंक गया। कैफिया की ये इत्तला देने पर कि सारा उसके पास महफूज है, उसने खुद फौरी तौर पर उसे कॉल की थी और सारा से 2 मिनट की बात करने के बाद वो अपनी पर्सनल गाड़ी में फ़ौरन उसे मिलने पहुंच गया था। अगले 2 घंटों में वो कैफिया के घर के ड्राइंग रूम में बैठा सारा को रोते हुए देख रहा था, जिससे सामना होते ही सालार ने उसे 2 थप्पड़ रसीद किए थे। गुस्से को जाने दे सालार भाई, आप जानते तो हैं ये कितनी बेवकूफ़ है और ज़्यादती भी तो कितनी बड़ी हुई है इसके साथ। इस बेचारी को तो ये भी नहीं पता कि उसके भाइयों ने ये सब क्यों किया और आपने हर बात तय होने के बावजूद उसे किडनैप करके ज़बरदस्ती निकाह क्यों किया। कैफिया ने मौके की नज़ाकत देखते हुए लब खोलना ज़रूरी समझा था। सालार उसके सवालों पर लब भींच कर रुख फेर गया। गाँव के जो कानून और हालात होते हैं वो आप नहीं समझती मिस कैफिया। मैं सारा से मोहब्बत ज़रूर करता हूँ, मगर ज़ोर ज़बरदस्ती से इसे हासिल करना मेरी ख्वाहिश नहीं थी। इस इक़दाम के लिए मुझे ज़हरा भाभी और फ़ायज़ा फुप्पो ने मजबूर किया था, क्योंकि वो इन मोहतरमा के मोअज़्ज़ज़ भाइयों के राज जान गई थीं। ज़मीन के थोड़े से टुकड़े को बचाने के लिए इनके तीनों भाई साहब इन्हें जान से मारने का प्रोग्राम बनाए बैठे थे। इसीलिए फुप्पो और भाभी ने घर बुलाकर मुझसे रिक्वेस्ट की कि मैं इसे इनके साए से भी दूर ले जाऊं। मुझे नहीं मालूम कि इन्हें ज़हरा भाभी पर शक कैसे हुआ, मगर जब तक मैं वहाँ उनकी मदद के लिए पहुँचा बहुत देर हो चुकी थी। उसे कहीं जाकर अपने गांव वालों से अपने भाइयों की दरिंदगी का हवाल सुने, फिर ये फैसला करे कि इसे मेरे साथ ज़िंदगी गुजारनी है या नहीं। उसका मूड बेहद ख़राब था। सारा का झुका सर मज़ीद झुक गया। जो हो गया उसे भूल जाए, अब आगे ये सोचना है कि हमें क्या करना चाहिए। कैफिया ने फिर उसका गुस्सा ठंडा करने की कोशिश की थी। जब वो सोफे से उठते हुए बोला, मैं बेहतर तौर से जानता हूँ कि आगे क्या करना है, आप फिक्र ना करें, सिर्फ अपनी दोस्त का ख्याल रखें। मेरा ख्याल है कि मैंने फुप्पो की बात मानकर बहुत बड़ी गलती की थी। वो किसी तौर लाइन पर नहीं आ रहा था। कैफिया ने बौखलाकर कुछ कहने की कोशिश की तो सारा ने जल्दी से अपना हाथ उसके हाथ पर रखकर उसे खड़े होने और कुछ भी कहने से रोक दिया। नहीं, इन्हें जाने दो। तुमने सुना नहीं, अम्मी की बात मानकर इन्होंने मुझसे शादी नहीं की, गलती की है। सुधारने दो अपनी गलती इन्हें। मेरी किस्मत में जो लिखा है वही होगा। रुंधे लहजे में अपनी बात मुकम्मल करके वो ड्राइंग रूम से निकल गई थी, जबकि पीछे कैफिया सालार को उस पर गुजरने वाली तमाम मुसीबतों का हाल सुनाती रही। उसकी शादी के दिन तेज़ी से करीब आ रहे थे। अब सारा भी बुझे दिल के साथ उसकी शादी की तैयारियों में उसकी भाभी का हाथ बटा रही थी। अभी कुछ रोज़ कबल उसके तीनों भाइयों पर उसकी भाभी और असलम लोहार की बेटी के कत्ल का पर्चा अदालत से ऑर्डर हो गया था, जिसके बाद तीनों को गिरफ्तार करके उनका चालान मुकम्मल कर दिया गया था। जिस ज़मीन और जायदाद के लिए वो इंसान से हैवान बने फिरते थे, वो ज़मीन यूं ही लावारिस पड़ी रह गई थी। कोई उनकी पैरवी करने वाला नहीं था। जिन दोस्तों और ऊंचे ताल्लुकात पर इन्हें घमंड था, इन दोस्तों ने पलटकर खबर भी ना ली थी। उनकी पता नहीं कितनी माओं की आहों और बद्दुआओं का जाल इन्हें घेरे हुए था। पुलिस के जिन बेज़मीर अफसरों को उन्होंने पैसे की ताकत से ख़रीद कर अपना ग़ुलाम बना रखा था, वो सारे या तो मुअत्तल हो गए थे या इनका ट्रांसफ़र हो गया था, जबकि सालार के ट्रांसफ़र ऑर्डर कैंसिल हो गए थे। उसी ने हवेली को ताला लगवा कर ज़मीनें ठेके पर मुख्तलिफ मिज़ारों को दे दी थीं और ठेके से हासिल होने वाली रकम सारा के ज़ाती अकाउंट में ट्रांसफ़र करवा दी। कैफिया से गाहे बगाहे उसकी बात होती रहती थी। वो उसकी मिन्नत करती थी कि वो सारा को माफ़ कर दे, मगर वो सुनी अनसुनी करके बात टाल देता। अब जैसे जैसे उसकी अपनी शादी के दिन करीब आते जा रहे थे, उसका दम जैसे घुटता जा रहा था। उस रोज़ सारा तबीयत की नासाजी के बाइस जल्द सो गई थी, जबकि वो अजीब सी उदासी और बेचैनी की शिकार होकर सख्त ठंड के बावजूद बाहर लॉन में आ बैठी।
अंदर इतनी घुटन थी कि बार बार पलकें चिपकने के बावजूद टूटकर रोना आ रहा था। अपने ही ख्यालों और सोचों में मगन बैठी वो जाने किस जहां की सैर कर रही थी जब बैरूनी गेट पर किसी की मुसलसल दस्तक ने उसे चौंका डाला। अपने तखलील के जहां से बाहर निकलकर गरम शॉल को अच्छी तरह दोनों कंधों के गिर्द फैलाती वो उठकर गेट तक आई और बाहर हुरैन को खड़े देखकर ठटक गई। आनी, मेरे पापा की तबीयत बहुत ख़राब है, प्लीज़ जल्दी आए ना। जैसे ही उसने गेट खोला हुरैन उसका हाथ थामकर रोते हुए बोली। जवाब में उसका दिल जैसे किसी ने मुट्ठी में जकड़ लिया। क्या हुआ है पापा को? फौरन उसके साथ ग्रीन पैलेस की तरफ लपकते हुए उसने पूछा था। जब वो बोली, पता नहीं, मैं इनके कमरे में गई तो पापा बेड पर उल्टे पड़े थे। उनकी आंखें भी नहीं खुल रही थीं और पेशानी से खून भी बह रहा था। हुरैन की बात ने उसे मज़ीद डरा दिया, मगर उसके बावजूद वो उसे तसल्ली देती तकरीबन भागकर अजीम के कमरे की तरफ बढ़ी थी, जहां वो हुरैन की इत्तला के ऐन मुताबिक बेड पर ऊंधा पड़ा था। कैफिया धड़कते दिल की रफ्तार की परवाह किए बगैर तेजी से उस पर झुकी थी। अजीब, मगर वो बेसुध पड़ा रहा। हल्की हल्की बढ़ी शेव, अंदर को धंसी आंखें और बिखरे बालों ने उसका हाल खासा अफसोसनाक बना रखा था। वो उसे झंझोड़ते हुए बेसाख्ता रो पड़ी। अजीम, अजीम उठो ना प्लीज़। मुश्किल उसने उसे बेड पर सीधा किया था। जवाब में अजीम ने उसके हाथ झटक दिए। वो बड़ी मुश्किल से आंखें खोलने की कोशिश कर रहा था, मगर नशे की शिद्दत के बायस खोल नहीं पा रहा था। कैफिया ये भूल गई कि उसके मंगेतर और भाभी ने उसे क्या नसीहत की थी। उसे इस चीज़ की परवाह भी नहीं रही थी कि उसके सामने जो शख्स अबतर हाल में पड़ा है वो उसका महरम नहीं था। उसे सिर्फ इतनी खबर थी कि वो रो रही थी और उसका दिल किसी भी खदशे से बेनियाज जैसे डूबता जा रहा था। अजीम, अजीम, आपकी पेशानी से खून बह रहा है, प्लीज़ आंखें खोलें। उसके कंधे झंझोड़ते हुए वो झुकी थी और उसी लम्हे अजीम ने अजब सी बेखुदी में उसे जकड़ा था। मुनज़्ज़ा, कैफिया को लगा इस अचानक अफदाद पर उसका दिल धड़कना बंद हो जाएगा। कतई गुमान न होने के बायस उसके खींचने पर वो खासी अनबैलेंस होकर उस पर गिरी थी और अब उसका चेहरा जैसे फक हो रहा था। मुनज़्ज़ा, मैं भी मर जाऊंगा। अपनी गर्म बोझल आवाज़ में उसकी समातों के ऐन करीब चेहरा घुसाए वो कह रहा था और वो मचल कर रह गई थी। अजीम, होश में आए, मैं मुनज़्ज़ा नहीं हूँ। बड़ी दिक्कतों से ख़ुद को संभाला था उसने, मगर अजीम लगारी ने जैसे कुछ सुना ही नहीं। कोई ऐसे भी करता है जैसे तुमने किया, ऐसे छोड़कर जाता है कोई? वो ख़ुद को छुड़ाने की कोशिश कर रही थी और वो उसे मज़ीद ख़ुद में जज्ब करने की कोशिश कर रहा था। हुरैन इस सूरत हाल पर मज़ीद परेशान हो गई थी। कैफिया को अब अपनी गलती का एहसास हो रहा था। उसे नशे की इस हालत में उसे हरगिज़ छेड़ना नहीं चाहिए था। अजीम, छोड़ो मुझे। हुरैन को रोते देखकर भरपूर क़ुव्वत का इस्तेमाल करते हुए उसने उसके बाजुओं का मजबूत हल्का तोड़ा और एक भी पल मज़ीद ज़ाया किए बगैर फ़ौरन संभल कर उठ खड़ी हुई। आनी, पापा को क्या हुआ है? उसकी सांसें अपने मामूल पर आ भी नहीं पाई थीं कि हुरैन आकर उसकी टांगों से लिपट गई। दिमाग ख़राब हो गया है पापा का, और कुछ नहीं हुआ। उसे खुद से अलग करते हुए वो अजीम के कमरे से बाहर निकल गई। दिल की तेज़ धड़कनें अब भी उसकी समातों में शोर बर्पा कर रही थीं। एन उसी पल ग्रीन पैलेस की डोर बेल बज उठी। कैफिया को टाइम का अंदाज़ा नहीं था। यही वजह थी कि वो फूली सांस के साथ जैसे ही गेट पर आई अपने सामने खड़े खुरम रज़ा को देखकर शॉक्ड रह गई। खुरम, आप? मर गया खुरम, सुना तुमने? काश मुझे पहले पता होता कि तुम किस कमाश की लड़की हो तो मैं कभी तुमसे रिश्ता ना जोड़ता। मोहब्बत की पतंगे किसी और से और ज़िंदगी गुजारने के ख्वाब किसी और के साथ तुफ है तुम पर। उसका चेहरा गुस्से की शिद्दत से सुर्ख पड़ा था। वो चाहने के बावजूद अपने दिफा में खुद इत्तमादी से काम न ले सकी। ये झूठ है खुरम, नीरा बहतान है मुझ पर। मैं सिर्फ बच्चों की वजह से। बकवास बंद करो। बहुत बेवकूफ़ बना लिया तुमने मुझे, अब और नहीं। आधी रात का वक्त और ये तुम्हारी फूली सांसें। अकल का अंधा हूँ मैं जो कुछ नहीं समझूंगा। बोलो। बेहद गुस्से से चिंघाड़ते हुए उसने उसकी ज़ात को लम्हों में दो कोड़ी का कर डाला था। फिर उसी वक्त उसके आंसुओं को किसी खातिर में लाए बगैर वो उसका बाजू पकड़कर उसे तकरीबन खींचते हुए घर ले आया था, जहां उसका प्यारा भाई जो उस पर जान देता था और भाभी जो किसी तौर माँ से कम नहीं थी परेशान से टहलते हुए उसी के बारे में बात कर रहे थे। खुरम ने उनके सामने पहले उसका बाजू छोड़ा था। क्या बात है खुरम? उसे गुस्से में देखकर भाभी ने ही पूछने की जसारत की थी। इससे पूछिए आपा कि क्या बात है जिसने मेरे वार्न करने के बावजूद उस शख्स के घर जाते हुए यहाँ किसी को बताने की जहमत गवारा नहीं की। पिछले आधे घंटे से इसका मोबाइल ट्राई कर रहा हूँ, मगर ये घर में हो तो बात करें ना। और मुझसे भला क्यों बात करेंगी ये? मैं लगता ही क्या हूँ इनका? सब कुछ लगता तो वो है जिसके बच्चों की माँ बनने का शौक चुराया है इसे। वो गुस्से में बिना सोचे समझे जो मुंह में आ रहा था कह रहा था, जिस पर उसके भाई के चेहरे की रंगत मुतगैर हो गई थी। ये क्या कह रहे हो खुरम? ज़ुबान संभाल कर बात करो।
میں تو زبان سنبھال ہی لوں گا، آپ اپنی بہن کو سنبھال کر رکھیے، جو محبت کی پینگیں کہیں اور بڑھا کر شادی کسی اور سے رچانے کے خواب دیکھ رہی ہے۔ اس کے لہجے میں صفاقی تھی، اور پھر اس کے بعد وہ چند لمحوں کے لیے بھی وہاں ٹھہرا نہیں تھا۔ وہ رشتہ جو ان دونوں کے مابین قائم تھا، وہ رشتہ بھی جاتے ہوئے ختم کر دیا تھا اس نے، اور اب وہاں گہرا سکوت چھایا تھا۔ بھائی اور بھابھی اسے ایک لفظ بھی نہیں کہہ سکے تھے، مگر اس کے باوجود اسے عجیب سی چپ لگ گئی تھی۔ سارا کو اگلی صبح ساری بات کا پتہ چلا تو وہ بھی پریشان ہو کر رہ گئی، مگر ساتھ میں اسے اس شخص پر بھی جی بھر کر غصہ آیا جو اپنی مرحومہ بیوی کے عشق میں پاگل ہونے کے باوجود نشے میں ہی صحیح مگر اس کی دوست کے وقار کو مجروح کر چکا تھا۔ کیفیہ کو مطلع کیے بغیر وہ خاصے تپے انداز میں گرین پیلس آئی تھی، اور زینب بی کے سامنے جو منہ میں آیا اس شخص سے کہتی گئی تھی، جو خود ہوش میں آنے کے بعد بہت پریشان تھا۔ پہلی بار اسے اپنے نشے کی کثرت پر شرمندگی ہو رہی تھی۔ پہلی بار اسے احساس ہوا تھا کہ ایک مردہ وجود کی محبت میں تباہ ہوتے ہوئے وہ بہت سی زندہ لوگوں کے ساتھ بہت غلط کر رہا ہے۔ یہی وجہ تھی کہ وہ سنبھل گیا تھا۔ پہلی فرصت میں اس نے اپنے کمرے کی ترتیب بدلی تھی، پھر پہلی بار خود کیفیہ کے گھر آ کر اس کے بھائی اور بھابھی سے ایکسکیوز کیا تھا کہ اس کی بے پروائیوں کی وجہ سے کیفیہ کا اتنا اچھا رشتہ ختم ہوا۔ زینب بی کی دیکھ بھال بھی اب پوری توجہ سے کر رہا تھا۔ بھائی اور بھابھی دونوں کو ہوئی اس کی شخصیت بہت اچھی لگی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ بھائی نے اسے اپنے کاروبار میں ہی شریک کر لیا تھا۔ اب اپنے گھر کے لان میں بیٹھتے ہوئے اس کی نظریں بار بار سامنے والے گھر کے ٹیرس کی طرف اٹھتی تھیں، مگر کیفیہ اپنے کمرے کی کھڑکی سے اسے بس ایک نظر دیکھ کر پلٹ جاتی۔ اس روز جب سارا اسے عظیم کے حوالے سے بہت تنگ کر رہی تھی، جانے اس کے دل میں کیا آیا کہ اس نے سالار کو کال کھڑکا دی۔ وہ کسی میٹنگ میں مصروف تھا، صرف اس کا نمبر دیکھ کر کال پک کر گیا۔ ہیلو، السلام علیکم، کیسے ہیں سالار بھائی؟ الحمدللہ بخیر و عافیت ہوں، آپ سنائیں؟ میں بھی بخیر و عافیت ہوں الحمدللہ، لیکن سارا کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ کیوں؟ کیا ہوا اسے؟ پتہ نہیں، شاید ٹھنڈ لگ گئی ہے، کچھ کھاتی ہے نہ پیتی ہے، بس اداس رہتی ہے، ڈاکٹر کے پاس بھی نہیں جاتی۔ میں تو سمجھا سمجھا کر تھک گئی ہوں، تنگ آ کر آپ کو فون کیا ہے، آپ ہی کچھ سمجھا دیں۔ اوکے، آج تو بہت بزی ہوں، کل چکر لگانے کی کوشش کروں گا۔ اس کے چکر میں آئے بغیر اس نے کال ڈسکنیکٹ کر دی تو وہ اپنے موبائل کو گھور کر رہ گئی۔ اسی پل سارا اس کے سر پر چنگھاڑی، کھوتی لڑکی، کیا بکواس کر رہی ہو تم اس فضول انسان سے؟ کر نہیں رہی یار، کر رہی تھی، اور فضول تو وہ واقعی بہت ہے، مجال ہے جو کبھی چکر میں آ جائے۔ پاگل ہو تم اور کچھ نہیں۔ میں بھی کرتی ہوں جا کر وہ عظیم صاحب سے بات، جان لے لوں گی تمہاری اگر اس کا نام بھی لیا تو۔ کیوں؟ اب تو خاصا سدھر چکا ہے بیچارہ۔ بھابھی بہت تعریفیں کر رہی تھیں اس کی، اور پھر تم نے جو قسم کھا لیا شادی نہ کرنے کی، اس کا بھی تو کوئی نہ کوئی حل نکالنا ہے کہ نہیں؟ اپنی فکر کرو، تم میری نہیں؟ اچھا نہیں یار، اکلوتی دوست ہو میری، فکر تو کرنی پڑے گی۔ سنائے صاحب موصوف خاصے لائن پر آ گئے ہیں اور چھپ چھپ کر یہ چاند چہرہ تلاشنے کی کوشش بھی کرتے ہیں۔ کوئی نہیں، بڑی خوش فہمی ہے تمہاری، وہ صرف اپنی مرحومہ بیوی سے پیار کرتا ہے اور بس، زندہ بیوی سے بھی کرنے لگے گا تو موقع تو دو۔ وہ کہاں باز آنے والی تھی؟ کیفیہ نے چڑھ کر اس کی کمر پر کئی مکے ایک ساتھ برسا دیے۔ عظیم لغاری نے کیفیہ آفندی کو پرپوز کیا، اور یہ بات اس کے لیے کسی شوق سے ہرگز کم نہیں تھی۔ وہ شخص جو اپنی مرحومہ بیوی کے لیے پاگل تھا، جسے اس کی استعمال شدہ کسی چیز پر دوسرے کا سایہ پڑنا بھی گوارا نہیں تھا، اسی شخص نے اسے پرپوز کیا تھا۔ وہ یقین نہیں کر پا رہی تھی۔ بھابھی نے اسے اس کی رائے پوچھی تھی، لیکن وہ خود اور ان کے شوہر دونوں اس پرپوزل سے بہت خوش تھے، لہٰذا شرماتے ہچکچاتے ہوئے اس نے بھی ہاں میں جواب دے دیا، جس کے بعد چٹ منگنی اور پٹ بیاہ والا حساب ہوا، اور وہ عظیم حیدر لغاری کے نام سے منسوب ہو کر اس کے گرین پیلس میں آ گئی۔ کیفیہ نے اپنی شادی میں سالار کو خصوصی طور پر انوائٹ کیا تھا، مگر وہ اپنی بے تحاشا مصروفیات کے پیش نظر صرف ولیمے والے دن ہی تھوڑی دیر کے لیے آ سکا تھا، اور اس وقت بھی اس نے سارا کو کوئی خاص رسپانس نہیں دیا تھا، جس پر وہ جی بھر کر دکھی ہوئی تھی۔ کیفیہ کی رخصتی کے فوری بعد شدید جذباتیت کا شکار ہو کر اس نے بھی فوری حویلی واپسی کی تیاری باندھ لی تھی، جس پر بھابھی نے خاصا احتجاج کیا تھا، مگر اس نے شائستگی سے معذرت کر لی۔ اپنی جان سے پیاری دوست کو خوشیوں کی ہزاروں دعائیں دیتی وہ اپنے گھر واپس لوٹی تو در و دیوار سے ٹپکتی عجیب سی وحشت نے اسے پھر رلا دیا۔ تھوڑی ہی دیر میں ارد گرد کے گھروں سے خواتین افسوس کے لیے اس کے پاس آنا شروع ہو گئیں۔ ان خواتین سے جیسے جیسے وہ اپنے بھائیوں کی درندگی کا احوال سنتی جا رہی تھی، اس کی حالت غیر ہوتی جا رہی تھی۔ اپنی محبوب ماں اور بھابھی کی موت پر وہ جیسے اندر سے ٹوٹ کر رہ گئی تھی۔
उसे ज़रा सा गुमान भी होता कि उसके हिस्से की जायदाद के लिए उसके भाई इतने जालिम बन जाएंगे तो वो खुद खुशी खुशी अपना हिस्सा इन्हें सौंप देती। असलम लोहार और उसका बेटा सालार की कोशिशों से बेगुनाह साबित होकर जेल से बाहर आ चुके थे, मगर उसकी बीवी अब भी झोली फैला फैला कर उसके भाइयों को बद्दुआएं देती नजर आती थी। सालार को उसकी हवेली आमद का पता चला तो फौरन दौड़ा आया। यहाँ क्यों आई हो? आते ही पहला सवाल उसने यही पूछा था। सारा ने उसकी आमद पर अपने आंसू पोंछ लिए। मेरा घर है, ये कोई रोक सकता है मुझे यहाँ आने से? रोक तो सकता हूँ मगर रोकूंगा नहीं, क्योंकि फूफो से वादा कर चुका हूँ हमेशा तुम्हें खुश रखने का। मगर मुझे अब खुशियाँ नहीं चाहिए। जब मुझे खुश देखकर खुश होने वाले ही नहीं रहे तो ये खुशियाँ किस काम की? उसकी पलकें फिर भर गई थीं। सालार जवाब में उसके मुकाबिल बैठ गया। नहीं सारा, ऐसे नहीं कहते। अल्लाह अपने नेक बंदों का इम्तिहान लेता है और गुनाहगारों को उनकी बदअमालियों की सज़ा देता है। मैं अगर फूफो का हुक्म ना मानता तो वो लोग तुम्हें जान से मार देते। तो क्या हुआ? मुझे मार देते जान से, मेरी माँ और भाभी तो बच जाती। भूल है तुम्हारी, जिन लोगों के ज़मीर मर जाते हैं सारा, वो किसी रिश्ते को भी डसने से बाज नहीं आते, और होता तो वही है जो कातिबे तकदीर ने हमारी किस्मतों में लिख दिया है। हो सकता है कुदरत तुमसे अपने बहुत से सीधे साधे बंदों की भलाई का काम लेना चाहती हो। हाँ, तो फिर रोने धोने में खुद को ज़ाया करने के बजाय कोई भलाई का काम करने का सोचो। बाकी जहाँ तक मेरी ज़ात का सवाल है, तो अगर तुम चाहोगी तो मैं ये रिश्ता जो ज़बरदस्ती कायम हुआ था बरकरार रखूँगा। अगर तुम नहीं चाहोगी तो उसकी बात अधूरे छोड़ने पर उसका दिल जैसे ज़ोर से धड़का था। तो क्या, सीधी सी बात है। अगर तुम नहीं चाहोगी तो भी मैं तुम्हारी जान छोड़ने वाला नहीं। हल्की सी सांस भरकर वो मुस्कुराया था। जवाब में सारा ना चाहते हुए भी उसके सामने रो पड़ी। बस जानू, अब रहम करो मुझ पर और कितना ज़ब्त से काम लूँ, अब तो मेरी भी बस हो चुकी है। उसे नरमी से थाम कर गले लगाते हुए वो बोला तो वो उससे लिपट कर मज़ीद दिल का गुबार हल्का करने लगी। ये तय था कि वो शख्स मोहब्बतों का घना सायादार दरख्त था जो उसे अपने रब की करम नवाजी के बाद अपनी माँ की दुआओं से मिला था, और अब इस खूबसूरत हम सफ़र का साथ पाकर उसे अपने गांव के सीधे साधे गरीब लोगों के लिए ना सिर्फ बुनियादी तालीम के हसूल का बंदोबस्त करना था, बल्कि अपनी ज़मीनों से हासिल होने वाली आमदनी से इसी गांव की मुख्तलिफ ज़रूरियात पूरी करके इन ज़्यादतियों का कफ़ारा अदा करना था जो उसकी राह भटके हुए भाइयों से जाने अनजाने में सरजद होती रही थी कि अब उनके अंजाम से बहुत अच्छी तरह बाखबर हो चुकी थी। डियर रीडर एंड लिसनर, जो नावल हम रीड कर रहे हैं उसका नाम है पत्थरों की बस्ती में। उम्मीद है आपको नावल पसंद आ रहा होगा, तो आ जाइए बकिया हिस्से की तरफ चलते हैं। अजीम अपनी माँ से हज़ारों दुआएं लेकर इन्हें खुशो खुरम सुलाने के बाद जो ही अपने बेडरूम में दाखिल हुआ, वहाँ अपने बेड पर कैफिया को दुल्हन के रूप में साथ और हुरैन के साथ मगन देखकर रुक गया। वो कितना हसीन और मुकम्मल नज़ारा था। हुरैन की निगाह अचानक उस पर पड़ी थी और वो खुश खुश सी फ़ौरन उसके करीब दौड़ी आई थी। पापा, आपको पता है आनी मेरी मम्मा बन गई हैं। मैं इन्हें मम्मा कह सकती हूँ। वो उसकी तरफ देखते हुए मुस्कुराया था। ओह पापा, आज मैं बहुत खुश हूँ। साद और दादी माँ भी बहुत खुश हैं। आप देखिएगा, अब मम्मा यूँ ठीक कर देंगी दादी माँ को, चुटकी बजाते हुए हुरैन ने कहा तो वो मज़ीद मुस्कुराया। जी बेटे, जादू आता है आपकी मम्मा को, इसलिए वो हर चीज़ यूँ ठीक कर देती हैं। कैफिया बाप बेटी की गुफ्तगू को एंजॉय करते हुए खुद भी मुस्कुरा रही थी। तभी वो उसके करीब आया था। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। उसके करीब आने पर दिल की धड़कनें फिर मुंतशिर हो गई थीं जब वो बोला, बच्चों के को साथ लेकर सोने का इरादा है क्या? जी हाँ। क्यों? क्यों से क्या मतलब? मेरे बच्चे हैं। अच्छा, लेकिन इन बच्चों का एक बाप भी है जिसे अभी तुमसे बहुत सारी बातें शेयर करनी है। वो क्या करे? उसकी आंखों में शरारत थी। कैफिया ने आंखें झुका ली। वो अभी वेट करे मेरे बच्चों के सोने का। कतई मदहोशी में सरजद होने वाली हरकत की इतनी बड़ी सज़ा। वो उसे कुछ याद दिला रहा था। कैफिया का झुका सर मज़ीद झुक गया। जी हाँ। नहीं यार, मैंने सुना है तुम बड़ी रहमदिल लड़की हो और तुम्हारी इसी अदा ने मुझे ज़िंदगी की तरफ वापस पलटने में मदद दी, वरना मुन्नज़ा के बाद किसी और के संग जीने का तसव्वुर भी नहीं था मेरे पास। मगर तुम्हारी कुर्बानियों ने मुझे एहसास दिलाया कि ज़िंदगी महज अपने लिए जीने का नाम नहीं है, इसका मकसद ही खुद को दूसरों के लिए वक्फ कर देना है। इसी सोच के तहत देखो क्या से क्या होकर रह गया मैं। उसके लहजे में हल्की सी नमी थी। कैफिया सर उठाकर बगौर उसके चेहरे को देखने लगी। तुम बहुत अच्छी हो कैफिया। हो सकता है मुन्नज़ा की याद मुझे पूरी तरह से तुम्हें खुश रखने का मौका ना दे, मगर मैं कोशिश करूँगा कि कभी तुम्हारी आंख में आंसू ना आने दूँ। बेखबरी में दानस्ता या ना दानस्ता अगर कोई भूल हो भी जाए तो प्लीज़ मुझे माफ़ करके दरगुजर करने से काम लेती रहना।
प्लीज़। ओके, थैंक्स डियर, तुम वाकई दुनिया की सबसे अच्छी लड़की हो। अजहद ममनू होकर वो भी अब उसका हाथ थाम रहा था जब साद अचानक बोला, नहीं, मेरी मम्मा है। उसने कैफिया का हाथ अजीम के हाथ से फ़ौरन खींच लिया था, जिस पर अजीम के साथ साथ वो भी हंस पड़ी। लगता है ये दो ही रहेंगे। अब वो सरगोशी में मुस्कुराते हुए उससे कह रहा था, जिस पर एक बार फिर हंसते हुए कैफिया ने साद को अपनी बाहों में भर लिया। सामने मुनज़्ज़ा की तस्वीर लगी थी, मगर कैफिया को अब उसमें अपना अक्स दिखाई दे रहा था। वो आने वाले वक्त के हसीन लम्हों को तसव्वुर में लाती साद और हुरैन को अपने साथ लगाए अजीम लगारी के मजबूत कंधे पर सर टिका गई कि कभी कभी कुदरत आप पर यूं मेहरबान भी हो जाती है।